अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, नोवेलिशियस फैमिली कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। आज हमने जो नोवेल रीड आउट करना है वो है सदर फदनान का नोवेल तू मेरा रंगे हश्तम। ये रोमांटिक नोवेल है, वानी बेस्ड नोवेल है, हवेली बेस्ड नोवेल है और रूड कज़न हीरो बेस्ड नोवेल है, वडेरा बेस्ड नोवेल है और ये एक इंटरेस्टिंग फोर्स मैरिज बेस्ड नोवेल है। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग नोवेल होने वाला है। आप चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल के साथ साथ जुड़े रहें ताकि जब भी ऐसे मजीद इंटरेस्टिंग नोवेल्स आए तो आपको पता चल जाए। तो चलें हम स्टार्ट करते हैं। आज की रात साहिल की जिंदगी की भयानक तीन रातों में से एक थी। वैसे तो इसकी अनगिनत रातें यहाँ गुजरी थी, लेकिन आज की रात जेल की इस काल कोठरी के फर्श की खुरदराहट और भी ज्यादा महसूस हो रही थी। वो खुद को घसीटते हुए सलाखों के पास चला आया। इन पे हाथ जमाते हुए उसे बर्फ सी ठंडक महसूस हुई जो कि इसकी रगों में उतरने लगी। उसने नजर उठाकर आसमान की वसअत की तरफ देखना चाहा तो उसे कुछ भी नजर नहीं आया। चलो कल सुबह आसमान देख ही लूंगा, उसने खुद को बहलाया। वो खुद को घसीटते हुए सलाखों के पास चला आया। इन पे हाथ जमाते हुए उसे बर्फ सी ठंडक महसूस हुई कि उसकी रगों में उतरने लगी। उसने नजर उठाकर आसमान की वसअत की तरफ देखना चाहा तो उसे कुछ भी नजर नहीं आया। चलो कल आसमान देख ही लूंगा, उसने खुद को बहलाया। आज की रात उसके हिसाब से पूरे चांद की रात थी। सामने दीवार पे उसने ठीक 14 लकीरें कोयले से काटी हुई थी। पूरे चांद को देखने की हसरत उसे सता रही थी। आज की रात गुजर जाती तो फिर शायद ये नजारा उसकी जिंदगी में कभी ना आता, क्योंकि कल सुबह उसे फांसी पर चढ़ा दिया जाना था। वो अभी से मौत की ससराहट को अपने इर्द गिर्द महसूस कर रहा था। अपने बाकी बचे हुए वक्त को वो अपनी यादों के नाम करना चाहता था। आज जलती से लगती यादें उसके रफीक थी। आज सुबह ही बादल घर घर के आ रहे थे। किसी भी लम्हे बूंदे की टप टप शुरू हो जानी थी। अंदर साहब जो मुकामी कॉलेज में प्रोफेसर थे, छुट्टी का दिन भी अपनी पसंदीदा किताब के मुताले में महव थे कि उनके बच्चों साहिल और माहम ने उनके आगे मौसम नामा पेश करना शुरू कर दिया। क्या बाबा जानी, इस प्यारे मौसम को आप इन जहीम किताबों के मुताले की नजर कर रहे हैं। वो दोनों उनके पास बैठकर उनको अपने बनाए गए मंसूबे के तहत उनको घेरने लगे। उनकी वालदा रकैया बेगम बच्चों की शरारत समझ कर जेर लब मुस्कुराने लगी। इनका सबसे बड़ा बेटा सचील भी कमरे से निकलकर वहां आ बैठा। भई बारिश हो और घर के सीन में ही इसके लुत्फ होने का मजा है। वो गाड़ी लेकर सड़कों के धक्के खाने में कहा, क्यों बेगम? उन्होंने रुकैया बेगम से अपनी बात की तायद चाही। उन्होंने मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिलाया। मेरे तो इन इम्तिहानात सर पे हैं, इसलिए मुझे तो माफ ही करें आप लोग। इसने साफ इनकार कर दिया। जाएंगे तो सब भी जाएंगे, साहिल ने भाई की तरफ देखते हुए जिद्दी लहजे में कहा। हाँ, कितने दिन हो गए नाना की तरफ गए हुए, वाकई बारिश का असल मजा तो उनके लॉन में ही है। माहम ने भी अपनी तरफ से टुकड़ा जोड़ा। ये मंजर अंजर साहब के घर का है, जो कि अपने आप में एक मिसाली घर था। बड़ा सजील इंजीनियरिंग के साल 2 में था। साहिल 12वीं के इम्तिहानात से फारिग हुआ था और माहा मैट्रिक के बाद कॉलेज में दाखिला शुरू होने के मुंतजिर थी। बड़े पैसों मुबाइसे के बाद आखिरकार जीत साहिल और माहम की हुई। अंदर साहब रुकैया बानो ने हथियार डाल दी और सजील बड़ी ही मुश्किल से माना। ये छोटा सा काफिला जीप में जरूरी सामान इनके साथ निकाला। बादलों ने अब भी खातिर जमा रखी हुई थी कि उनके नाना की हवेली कुछ ही घंटों की मुसाफत पर थी। उनके नाना हवेली में अपने बेटे के साथ मुकीम थे। कई मरलों पे फैली इस हवेली का अपना ही फसूल था। इन सब के वहां पहुंचने की देर थी कि मौसम अपने जोबन पर आ गया। बावर्ची खाने में पकौड़ों के लिए बड़ी कढ़ाई चढ़ा दी गई और साथ साथ चाय की भी तैयारी होने लगी। लॉन में लड़कियां झूले पर पिंगे लेने लगी। सजील मामू के बेटों के साथ शिकार पर निकल गया। साहिल ने इनके साथ जाने से इनकार कर दिया और वो पैदल ही करीबी बाग की तरफ किशां जाने लगा। इसकी आंखें इस परिवेश का चेहरा देखने की आस में तरस रही थी जिसे देखे हुए काफी अरसा गुजर गया था। तालीमी मसरूफियात की वजह से इनका गांव में बार बार आना मुश्किल होता था। सालबाग के दाएं तरफ दरख्तों की ओट में खड़ा हो गया। वहां से अंदर का मंजर हर किसी की निगाहों में आए बगैर बासानी देखा जा सकता था। लड़कियों का एक गोल वहां मौजूद था जो मुख्तलिफ खेलों में आपस में मसरूफ थी। रंगो बू का एक सैलाब सा बारिश की बूंदों के साथ वहां उतरा हुआ था। उसकी बेकरार नादी मशाल शुमाल को ढूंढ रही थी। आखिर वो उसे एक झूले पर बैठी नजर आई। झूले पर ऊंची ऊंची पींगे लेते हुए उसे हमेशा की तरह अपनी जसरत से बाहर ही देख रही थी। वो शायद इसे बचपन से ही मोहब्बत करता था। साहिल के नाना एक छोटे जमींदार थे और जमीन के कुछ बीघे पर काश्तकारी करते थे। शुमाइल गांव की बड़े चौधरी की बेटी थी और बड़ी हवेली वालों के छोटी खुद मुख्तार काश्तकारों से कम ही बनती थी। साहिल का दिल भी शुमाइल के झूलों की पिंगों के साथ पिंगे लेने लगा था। ये एकदम उसे वहां पर अपने अलावा किसी के मौजूद होने का एहसास हुआ। उससे कुछ फासले पे वो दरमियानी उम्र का मर्द जो घोड़े पर सवार था और उसकी नजरों का महवर बाग में मौजूद शुमाइल का ही वजूद था। साहिल की मुठ्ठियां ही बीच गई। उसका दिल चाहा कि वो उसे घोड़े के पूंछ से घसीट कर उतार ले और कम से कम मुक्का तो उसकी नाक पे दे मारे। वो अपनी ख्वाहिश को अमली जामा पहनाने पे गौर ही कर रहा था कि नाना की हवेली की सिम से उसे फायर होने की आवाज सुनाई दी। वहां से निकलकर तेजी से हवेली की तरफ भागा तो इस तेजी से घर में दाखिल होते हुए देखा। साहिल को अंदर करते हुए अजलत से दरवाजा बंद कर दिया। क्या हुआ भाई? उसने पूछा। वो चौधरी को लड़कों से लड़ाई हो गई और वो असला और गाड़ियां लेकर इधर ही आ रहे हैं, सजील घबराई हुई आवाज में बोला। उस ही लम्हे दरवाजों पर जीपों की रुकने की आवाज आई। उन्होंने हवाई फायर करना शुरू कर दिया। ऊंची आवाज में सजील को बाहर निकलने का
کہہ رہے تھے۔ ان لوگوں نے دروازے پہ پوری قوت کے ساتھ دھکے دینا شروع کر دیے۔ اگر وہ مضبوط آہنی دروازہ نہ ہوتا تو کب کا اکھڑ کر گر گیا ہوتا۔ اندر خواتین بھی موجود تھیں۔ حالات کی نزاکت بھانپتے ہوئے ساحل نے ماموں کی پستول سے باہر کی سمت 2 فائر کر دیے۔ فائر کی آواز آتے باہر طوفان برپا ہو گیا۔ دروازے کی جھری سے دیکھنے پہ انہوں نے دیکھا تو چودھریوں کا بڑا بیٹا خون میں لت پت زمین پر تڑپ رہا تھا۔ حویلی میں سیمگی سے پھیل گئی دہشت اور خوف کے سائے نے ان سب کو اپنے لپیٹ میں لے لیا۔ پتر تو نکل جا یہاں سے، چودھری بڑے ظالم لوگ ہیں۔ نانا نے اس کے سر پر اپنا کامتا ہوا ہاتھ رکھا۔ دوسرے لفظوں میں وہ اسے یہاں سے بھاگنے کا کہہ رہے تھے۔ ساحل کا چہرہ خوف سے پیلا پڑ چکا تھا۔ باہر اونچی آواز میں واویلا کیا جا رہا تھا۔ وہ لوگ دروازے پہ ضربے مار رہے تھے۔ قریب تھا کہ وہ دروازہ زمین بوس ہی ہو جاتا۔ ساحل کو ماموں نے پیچھے والے دروازے سے باہر کیا۔ اللہ تمہارا وارث، انہوں نے بھیگی ہوئی آنکھوں سے دعا دی۔ وہ لوگ بارش سے لطف اندوز ہونے کے لیے یہاں آئے تھے اور اب ساحل ادھر ادھر دیکھے بغیر اس برستی ہوئی بارش میں سر پر ڈو رہا تھا۔ وہ لوگ بارش سے لطف اندوز ہونے کے لیے یہاں آئے تھے اور اب ساحل ادھر ادھر دیکھے بغیر اس برستی ہوئی بارش میں ہی سر پر ڈو رہا تھا۔ موسلادھار بارش نے سامنے کے مناظر دھندلا دیے تھے۔ گیلی زمین مکمل طور پر کیچڑ میں تبدیل ہو چکی تھی اور اس کے پاؤں بار بار الجھ رہے تھے، جس سے اس کے بھاگنے کی رفتار سست پڑی تھی۔ اسی لمحے اسے اپنے قریب ہی جیپ رکنے کی آواز سنائی دی۔ ساحل نے خود کو چھپانے کے لیے ادھر ادھر نظر دوڑائی۔ ذرا سے فاصلے پہ کماد کی تیار فصل کھڑی تھی جو اس کو بآسانی آہنے اندر چھپا سکتی تھی۔ وہ زمین پر لیٹ گیا اور کھیت کی طرف کونے کے بل گھسیٹنے لگا۔ کیچڑ نے اسے مکمل طور پر زمین کا ہم رنگ کر دیا تھا اور کماد کی فصل نے اس کو اپنے اندر چھپا لیا تھا۔ اس کی توقع کے عین مطابق جیپ میں چودھریوں کے ہی لوگ تھے جو اسے ڈھونڈ رہے تھے اور اسے ہر حال میں ان کی پہنچ سے دور رہنا تھا۔ بھاگنے کی وجہ سے اس کا تنفس بہت تیز چل رہا تھا اور اس کا ذہن آگے کا راہ عمل بہت تیزی سے طے کر رہا تھا۔ گاؤں میں ایک سراسمگی سی پھیلی ہوئی تھی۔ بڑی حویلی ماتم کدہ بنی ہوئی تھی۔ ملک جہاں زیب کی جوان موت نے ماحول پر سوگواری طاری کی ہوئی تھی۔ اس موت پہ جہاں بہت سی آنکھیں اشکبار تھیں، وہاں کسی کی بہت بڑی مشکل دور ہو گئی تھی۔ آہ بکا کا طوفان تھا وہ جو وہاں برپا تھا۔ دونوں چودھریوں نے اپنے لوگوں کو ساحل کی تلاش میں لگایا ہوا تھا، جو کہ چھپے چھپے پر ان کی بو سونگھتے پھر رہے تھے۔ نانا کی حویلی پر بھی چودھریوں کے لوگ تعینات تھے جو کسی کو بھی باہر جانے کی اجازت نہیں دے رہے تھے۔ رقیہ بیگم اور ماہا مسلح پر بیٹھی ہوئی تھی اور ساحل کی خیر و عافیت کی دعائیں مانگ رہی تھیں۔ آج کی رات سب پہ بھاری تھی۔ صبح پنچایت نے اپنا فیصلہ بھی سنانا تھا۔ ان سب کے سروں پر ایک اندیکھی تلوار لٹک رہی تھی۔ رات اپنے پنجے گاڑنے اندھیرے کا کھیل کھیل رہی تھی۔ ساحل کے لیے اس وقت بھی اندھیرا کسی نعمت سے کم نہ تھا جس نے اسے اپنے دامن میں سمیٹ لیا تھا۔ کماد کے کھیت سے نکل کر وہ چھپتے چھپاتے سمت کا تعین کیے بغیر آگے بڑھ رہا تھا کہ اسے اپنے بہت ہی قریب گاڑی کی ہیڈ لائٹس کی روشنی محسوس ہوئی اور ساتھ ہی انجن کے گھن گرج بھی سنائی دی۔ وہ دم سادے زمین پر لیٹا رہا لیکن اسے تھوڑے ہی فاصلے پہ لوگوں کے لباس کی سرسراہٹ تک محسوس ہو رہی تھی۔ شاید موت اس کے سر آ گئی تھی کہ اچانک اس کے سامنے ایک ٹھوس دیوار آ گئی۔ اس نے تھوڑا اونچا ہو کر دیوار کی اونچائی کو ٹٹولا اور یک لک دونوں ہاتھ دیوار پر رکھ کر اندر کی جانب کود گیا۔ یہ کسی گھر کا پچھلا حصہ تھا جو کہ غالباً جانوروں کے باندھنے کے کام آتا تھا اور اس وقت وہاں مکمل اندھیرے کا راج تھا۔ ساحل نے اندھیرے میں مشکل ادھر ادھر نظریں دوڑائیں تو جانوروں کے پینے کا پانی اس اندھیرے میں چاندی کی پرت جیسا جھلملاتا ہوا محسوس ہوا۔ اس دھندلے والے اندھیرے میں اسے کوئی دیکھ لیتا تو لازماً اسے بھوت ہی سمجھ بیٹھتا۔ اس نے پانی سے اپنے چہرے اور ہاتھوں سے کیچڑ کو دھویا۔ یہ جگہ اس کو چھپانے کے لیے موزوں ترین تھی۔ وہاں پر ایک چھنگلاسی چارپائی پڑی ہوئی تھی۔ ساحل اس پہ گرنے کے انداز میں لیٹا تو اس کے جسم میں ایک سکون سا اترنے لگا۔ اس کی آنکھیں خود بخود آپس میں جڑنے سے لگیں۔ نہ جانے وہ کتنی دیر سویا، مگر مچھوں نے کاٹ کاٹ کر اپنی پوری موجودگی سے آگاہ کیا تو وہ خود کو سلاتے ہوئے اٹھ بیٹھا۔ جاگنے پر اسے شدید بھوک کا احساس ہوا۔ اس کی آنتیں کلولا پڑ رہی تھیں۔ دوپہر کے پکوڑے اور چائے اس کی آخری غذا تھے جو اس ہنگامے سے پہلے اس نے کھائی تھی، پر اب نہ جانے رات کا کون سا پہر تھا۔ بھوک کی صدا جب زیادہ ہی بلند ہونے لگی تو اس نے مجبوراً گھر کے اندر کی طرف رخ کیا۔ سارا گھر مکمل طور پر اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا، صرف ایک کمرے سے ہلکی سی روشنی آ رہی تھی۔ اصولاً اسے باورچی خانے کا رخ کرنا چاہیے تھا، لیکن وہ تجسس کے ہاتھوں روشنی آتے کمرے کی طرف بڑھا۔ کمرے سے باہر کھلی کھڑکی سے اس نے اندر جھانکا تو اسے اپنی بصارت پہ یقین نہ آیا۔ وہ صحیح سمت کا تعین کیے بغیر ہی بھاگ رہا تھا اور مغالطے میں دشمنوں کے کھچار میں آ چکا تھا۔ وہ اس وقت بڑے چودھریوں کی حویلی میں تھا اور شمائل کے کمرے کے باہر کھڑا تھا۔ وہ صحیح سمت کا تعین کیے بغیر ہی بھاگ رہا تھا اور مغالطے میں دشمنوں کے کھچار میں آ چکا تھا۔ وہ اس وقت بڑے چودھریوں کی حویلی میں تھا اور شمائل کے کمرے میں باہر کھڑا تھا۔ شمائل اپنی پڑھنے والی میز کے ساتھ کرسی پہ بیٹھی ہلکی روشنی جلائے کچھ لکھنے میں مصروف تھی۔ اسے پیچھے کھلی کھڑکی میں کسی کا موجودگی کا احساس ہوا تو اس نے گردن موڑی۔ یک بارگی دونوں کی نظریں ملیں اور وہ جھٹکے سے اٹھی اور ساحل کو کمرے کا دروازہ کھول کر اسے اندر کر لیا۔ کیا کر رہے ہو تم یہاں؟ یہ لوگ پاگل کتوں کی طرح ہر جگہ تمہاری بو سونگھتے پھر رہے ہیں، دبی آواز میں بولی۔ ساحل کو اسے اپنے اتنے قریب دیکھ کر چپ ہی لگ گئی۔ دل کے ہزاروں فسانے تھے جو اسے سنانے تھے، لیکن
حالات کی ستم ظریفی تھی جو وہ یوں ان حالات میں مل رہے تھے۔ حالات نے اسے ایک قاتل کی حیثیت سے اس کے سامنے لا کھڑا کیا تھا۔ وہ اس کے تاثرات دیکھ کر کافی حیران ہوا۔ اس کے ہاتھوں اس کے خاندان کے ایک فرد کا قتل ہو گیا تھا، لیکن اس کے کسی بھی انداز میں ساحل کے لیے نہ غصہ تھا نہ نفرت تھی۔ تم مجھ سے ناراض نہیں؟ ساحل نے اٹکتے ہوئے پوچھا۔ کیوں، کس بات کے لیے ناراض ہوں؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ میری وجہ سے تمہارے تایا کے بیٹے کا خون جو ہو گیا، وہ بولا۔ تمہاری وجہ سے میں ایک ناپسندیدہ رشتے میں بندھنے سے بچ گئی، اس لحاظ سے تو میرے محسن ہوئے۔ شمائل نے اپنی بات کی وضاحت کی۔ ساحل کے ہونٹ حیرت کے انداز میں گل گئے۔ شمائل نے اس کے چہرے پر حیرت دیکھی تو اس نے بات مکمل کی۔ تمہارے ہاتھوں جو مارا گیا، میں اس کے ٹھیکرے کی مانگ تھی، ایک زبردستی کا توق تھا جو میرے گلے میں ڈالا جانا تھا۔ اس حادثے کی وجہ سے میری جان تو بچ گئی۔ ایک اطمینان کی سانس خارج کرتے ہوئے ساحل نے شمائل سے کچھ کھانے کو مانگا۔ کھانے کو؟ اور اس وقت؟ اچھا میں دیکھتی ہوں۔ وہ محتاط نظروں دروازے سے باہر کی طرف دیکھتی ہوئی آگے بڑھی۔ ساحل خاموشی سے اس کے سلیقے سے سیٹ کیے ہوئے کمرے کو دیکھ رہا تھا۔ کاش کہ یہ رات اچھے حالات میں آئی ہوئی ہوتی، اس نے ایک سرد آہ بھر کے سوچا۔ یہ لو، اس وقت کھانے کو بس یہی ہے۔ شمائل ہاتھوں میں چھوٹی سی ٹرے اٹھائے اندر داخل ہوئے۔ ٹرے میں رکھی چھوٹی سی پلیٹ میں ایک سینڈوچ، ایک کپ چائے اور ایک گلاس میں پانی تھا۔ ساحل کو اس وقت زندگی کا لذیذ ترین کھانا۔ اس نے برق رفتاری سے سینڈوچ کھایا اور پانی پی کر اسے ڈھیروں طمانینت کا احساس ہوا۔ کل پنچایت لگے گی، شمائل کی سرگوشی نما آواز تھی۔ اچھا، اس میں کیا ہوگا؟ ساحل نے چائے پیتے ہوئے کہا۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس نے نظریں چراتے ہوئے کہا۔ ساحل نے اس کے تاثرات پر غور نہیں کیا۔ اچھا اب تم جاؤ یہاں سے، وہ بولی۔ اس نے آخری دفعہ اس پر الوداعی نظر ڈالی، نہ جانے دوبارہ کبھی یہ چہرہ دیکھنا نصیب ہو۔ وہ دوبارہ دبے پہنچ جہاں سے آیا تھا وہیں سے لوٹ گیا۔ اب اس کو سمت کا کچھ اندازہ ہو رہا تھا، قریب ہی پرانا ٹوٹا پھوٹا سا کھنڈر تھا۔ وہ اسے اس وقت بہترین چائے پر محسوس ہوا۔ ٹوٹی ہوئی دیوار کے پیچھے جا کر اس نے ایک اینٹ سر کے نیچے لگائی اور سونے کے لیے آنکھیں موند لی۔ صبح کی بھوک پڑتے ہی لوگ پنچایت کے لیے جمع ہونا شروع ہو گئے۔ سخت پہرے میں ہی ساحل کے بابا، نانا، ماموں اور بھائی کو وہاں لایا گیا۔ بڑے اور چھوٹے دونوں چودھری اپنی چودراہٹ کے زوم میں اکڑے بیٹھے تھے۔ پنچایت کا آغاز کیا گیا۔ اب تک قاتل کا سراغ کیوں نہیں ملا؟ تلاش کرنے والوں سے پوچھا گیا۔ سرکار، بارش کے باعث قاتل کا زمین میں کھرا اٹھانا مشکل ہو گیا، یہی وجہ ہے کہ وہ اب تک پکڑا نہیں جا سکا۔ تلاش کرنے والے گروہ کے لیڈر نے اپنی 2 نالی کی بندوق کاندھے پر سنبھالتے ہوئے عاجزی سے جواب دیا۔ اس بات کو سننے کے بعد پنچایت کے بڑوں میں سے کسی مشورے پر تبادلہ خیال ہونے لگا۔ ساحل کے گھر والے دم سادے وہاں بیٹھے تھے، خدا کے علاوہ وہاں ان کا کوئی حامی نہ تھا۔ صبر و ضبط سے وہ ان فرونوں کے فیصلے کا انتظار کر رہے تھے۔ پنچایت نے فیصلہ کیا کہ قاتل کی عدم دستیابی کے باعث اس کی بہن کو ہٹ جانے کے طور پر حویلی میں پہنچایا جائے۔ انظر صاحب نے یہ فیصلہ سن کر بے اختیار دل پہ ہاتھ رکھ لیا اور پھر سجیل نے بھی مٹھیاں بھینچ لیں۔ قاتل کے مل جانے پر آئندہ کا لاہے عمل طے کیا جائے گا۔ یہ ظالمانہ فیصلہ سنا کر پنچایت برخاست کر دی گئی۔ آج کی شام چھوٹی حویلی پر بڑی بھاری پر گزرنے والی تھی۔ ماہم کو اس کے ناکردہ گناہ کے بھین چڑھایا جانا تھا اور ساحل ان تمام باتوں سے بے نیاز پتھریلے تکیے پر سر رکھ کے سو رہا تھا۔ آج کی شام چھوٹی حویلی کے سارے مرد سر جھکائے واپس آئے تو گھر کی عورتیں ان کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھ رہی تھیں۔ کسی میں ہمت نہ تھی کہ ان سوالوں کا جواب دیتا۔ کیا ہوا؟ پنچایت نے کیا فیصلہ سنایا؟ رقیہ بیگم نے بے تابی سے پوچھا۔ ساحل اب تک روپوش ہے، انظر صاحب نے تھکے ہوئے انداز میں جواب دیا۔ شکر ہے اللہ کا، وہ آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے شکر ادا کرتے ہوئے بولے۔ اس لیے ماہم کو ہمیں ہر جانے میں بڑی حویلی میں دینا ہوگا۔ انہوں نے آہستگی سے اپنی بات مکمل کی۔ رقیہ بیگم نے حیرت سے بات سنی اور پھر دل پہ ہاتھ رکھ کے نیچے کی طرف جھکتے چلے گئی۔ ماہم دروازے کے قریب کھڑی تھی، اسے چوکھا اٹھو مضبوطی سے تھاما ہوا تھا، ورنہ وہ بھی شاید اب تک زمین بوس ہو چکی ہوتی۔ ابھی تو اسے پڑھائی کرنی تھی، اعلیٰ تعلیم کا حصول اس کا دینینہ خواب تھا۔ انظر صاحب اور رقیہ بیگم نے بھی اس حوالے سے بڑے اونچے خواب دیکھ رکھے تھے۔ وہ ان والدین میں سے نہ تھی جو بیٹی کو بوجھ سمجھتے، جلد از جلد بوجھ کی طرح کندھوں سے اتارنے کا سوچتے۔ وہ اس کے خوابوں کی راہ میں روڑے اٹکانے والے والدین نہ تھے، لیکن یہ بگڑے ہوئے حالات میں ان کی بیٹی کے حوالے سے سجائے سارے خواب چھین لینے کے در پہ تھا۔ ماہم پٹی پٹی آنکھوں سے یہ سارے منظر دیکھ رہی تھی، اس کو ابھی بھی اپنی اس باتوں پہ یقین نہیں آ رہا تھا۔ ونی جیسی رسم کے بارے میں اب تک وہ صرف رسائل و جرائد میں پڑھتی آئی تھی اور اب خود وقت کی پھیلائی گئی بساط میں الجھ کر اس ظالمانہ رسم کی بھین چڑھنے والی تھی۔ کیا روئے گی، سسکے گی، کیا چلائے گی؟ نہیں، پھر سے بنت ہوا ونی کی بھین چڑھا دی جائے گی، خواب نوچ لیے جائیں گے، لہو رنگ آنکھوں سے پستی پھر بھری زندگی اپنائے گی۔ ہاں، پھر سے بنت ہوا سولی پر چڑھا دی جائے گی۔ جانے کب کی پڑی یہ نظم ماہم کے دماغ میں گھسنے لگی۔ اس نے مرے ہوئے قدموں سے اندر کمرے کی طرف رخ کیا اور بستر پر دھہ کی۔ آنے والے وقت اسے ہراساں کر رہا تھا۔ چھوٹی حویلی پر موت کا سوگ طاری تھا۔ انظر صاحب اور رقیہ نے خواب میں بھی اپنی اکلوتی بیٹی کی رخصتی اس طرح نہ سوچی تھی۔ شام ڈھلتے ہی کچھ مرد نکاح خواہاں کے ساتھ وہاں پہنچ کے کوئی ایک عورت بھی ان کے ساتھ نہ آئی تھی۔ تھوڑی دیر میں انظر صاحب جب نکاح خواہاں اور گواہوں کے ہمراہ کمرے میں داخل ہوئے تو ماہم ان سے لپٹ کر زار زار روئی۔ بابا، یہ ظلم نہ کر، اسے تو بہتر ہے آپ مجھے گلا دبا کے مار دیں۔ اس کے الفاظ آنسوں کی بیچ ٹوٹ ٹوٹ کے ادا ہو رہے تھے۔ بے بسی نے ان کا گھر دیکھ لیا تھا۔ ماہم کے آنسو اور آہ و بکا بھی اس کو نہ بچا سکی، کیونکہ اس رسم میں انکار کرنے پر بھی پورے خاندان کو موت کے گھاٹ اتار دیا جا سکتا تھا، اور ایسا نہ ہو کہ گاؤں کے ماحول میں کوئی بڑی بات بھی نہ تھی، نہ مہندی لگی، نہ دوستوں نے گیت گائے، نہ ہار سنگھار کیا گیا، اور اس کا نصیب ملک شہریار سے جوڑ دیا گیا۔ ساحل کی آنکھ شام کے چپٹے پر کھلی سورج اپنی کرنیں سمیٹ کر واپسی کی راہ لینے والا تھا۔ نارنجی سی روشنی سامنے آسمان پر پھیلی ہوئی تھی۔ اس کا دل اچانک سے گھبرانے لگا، کسی انہونی کا احساس اس کو جکڑنے لگا۔
رات کے اندھیرے کے بغیر وہاں سے نکلنا اس کے لیے موت کی دعوت دینے کے مترادف تھا۔ وہ کسی گاؤں کے حدود سے نکل جانا تھا، لیکن ابھی اس کا دل گھر والوں کی طرف سے بول رہا تھا۔ جیسے ہی سورج نے اندھیرے کی گود میں پناہ لی، وہ بھی جھپٹتے چپچائے چھوٹی حویلی کی طرف بڑھا۔ خلاف توقع وہاں پر کسی بھی قسم کا پیرا نہ تھا، پھر بھی وہ پچھلے دروازے کی طرف بڑھا اور محتاط طریقے سے آہستگی سے دستک دی۔ سجیل نے دستک پہ چاند کترے سے دروازہ کھولا اور ساحل کو دیکھ کر اسے گلے سے لگ کر سے سکنے لگا۔ سب خیریت تو ہے بھائی؟ ساحل نے ڈوبتے ہوئے دل کی سب پوچھا۔ سجیل کا رونا اس کا دل ہلا رہا تھا۔ ساحل وہ اسے لے گئے۔ وہ عشقیوں کے درمیان میں مشکل بولا، کیا ہوا؟ کس کو لے گئے؟ دیکھو پہیلی میں بات نہ کرو، میرا دل ڈوبنے لگا ہے۔ ساحل تیزی سے بولا، ماہم کو لے گئے، وہ ہماری بہن بھیڑ چڑھ گئی۔ سجیل اس سے لپٹتا سسک رہا تھا اور ساحل پر تو گویا سسکتا ہی طاری ہو گیا تھا۔ وہ جن واقعات کو دوسروں کے ساتھ ہی ہوتا سنتا آیا تھا، وہ قیامت اس کے گھر پر گزر بھی گئی تھی اور وہ بے خبر ہی رہا۔ ماہم کی زندگی اب تک گھر میں سب سے چھوٹے بچے کی حیثیت سے لاڈو پیار میں ہی گزری تھی، اور اب وہ زندگی کی تلخ ترین حقیقت میں جھونک دی گئی تھی۔ ایک ایسا بندھن تھا جو کسی توق کی طرح اس کے گلے میں ڈال دیا گیا تھا۔ اس کی نام نہاد بارات میں نہ تو کوئی عورت آئی اور نہ ہی استقبال کے لیے حویلی میں کوئی آگے بڑھا۔ ونی میں آئی ہوئی لڑکی کی حیثیت گھر میں بندھے ڈھور ڈنگر سے بھی کم ہوتی ہے۔ وہ ڈری سہمی حویلی کے بڑے دروازے سے اندر داخل ہوئی تو نہ ہار پھول لیے کوئی کھڑا تھا اور نہ ہی کسی راستے کی رہنمائی۔ وہ گھبرائی ہوئی نظروں سے ادھر دیکھ رہی تھی کہ ایک عورت چیل کی طرح اٹھتی اس کے قریب آئی اور اس کے بالوں کو مٹھی میں جکڑتے اس کو زمین میں گرانے لگی۔ تیرے بھائی نے میرے جوان پتر کو نگل لیا، میں تیری زندگی کو جیرن بنا کے رکھ دوں گی، وہ پھنکارتے ہوئے بول رہی تھی۔ زیورات نے لدی بھندی مہنگے کپڑوں میں ملبوس و لازمند چودرائن تھی، جو تکبر کے سب سے اونچی سیڑھی پر چڑھی اسے زمین پر روند رہی تھی۔ دیکھتے دیکھتے اور عورتوں نے بھی اندر سے نکل کر اس نیک کام میں اپنا حصہ ڈالا۔ ماہم کو ہونٹوں پہ خون کا نمکین ذائقہ محسوس ہوا، شاید اس کے ہونٹ پھٹ گئے تھے۔ زمین پر رگڑے جانے کے باعث اس کا چہرہ خون اور مٹی میں لتھڑ گیا تھا۔ نہ جانے ابھی کتنے ہاتھوں نے اس پہ اٹھنا تھا کہ دو مضبوط ہاتھوں نے اسے تھام لیا۔ چھوڑو میری بیوی کو، ہٹو سارے پیچھے، ایک مردانہ آواز اسے سنائی دی۔ یہ آواز اسے تپتے ہوئے صحرا میں گھنے بادلوں کا سایہ لگی۔ کیا یہ ملک شہریار ہے؟ ماہم نے سوچا۔ اسے وہ مشکل نظر اٹھائی تو اسے ایک دھندلا سا منظر دکھائی دیا۔ ایک مرد ان سب عورتوں کو پیچھے کی طرف دھکیل رہا تھا اور اسے مار سے بچانے کے لیے اپنی حصار میں لینے کی کوشش کر رہا تھا۔ سکون کا احساس اس کی رگوں میں اترنے لگا اور اس کا ذہن اندھیرے میں ڈوبنے لگا۔ ماہم کی آنکھ رات کے نہ جانے کون سے پیر کھلی، نظر دوڑانے پہ اسے اپنے ارد کاٹ کبار ہی نظر آیا۔ اگر وہ غلط ہی سمجھ رہی تھی تو لازماً گھر کا فالتو سامان رکھنے کا اسٹور روم تھا۔ اپنی بے قدری دیکھ کر اس کے دل سے ایک سرد آنسو نکلی۔ ہاں تو میں کون سا ارمانوں سے بیاہ کر یہاں لائی گئی ہوں جو کسی سجے ہوئے کمرے میں آنکھ کھلتی۔ حالات وہ سمجھے ہوئے بھی ایک آنسو نہ قدری کا شور مچاتا ہوا پلکوں کی سرحد پھلانگ ہی گیا۔ یکدم اسٹور کا دروازہ کھلا، اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا، نہ جانے اب کون سی افتاد اس پر پڑنے والی تھی۔ اندھیرے میں ایک مرد کا ہیولا سا دکھائی دیا۔ اس نے آنکھیں سکوڑ کے اسے دیکھا، شاید وہ وہی تھا جس نے اس عورتوں کے بے رحم گول سے بچایا تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کے لائٹ جلائی، بلکہ ہلکی پیلی روشنی وہاں بکھر گئی۔ اس نے نظر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، اپنے دل کو ٹٹولا تو وہ ہر قسم کے جذبات سے خالی تھا۔ وہ اس کے قریب آ بیٹھا، وہ خود میں سمٹ سی گئی۔ میری دلہن جاگ گئی؟ وہ بچوں کی سی معصومیت سے بولا۔ ماہم نے اس کے لہجے میں اسے چونک کے دیکھا۔ ملک شہریار 6 فٹ کا لمبا چوڑا مرد تھا، لیکن اس کے چہرے پہ بچوں کی معصومیت پھیلی ہوئی تھی۔ وہ ماہم کو ٹکر ٹکر دیکھے جا رہا تھا، اس کی نظروں میں وہی اشتیاق تھا تو چھوٹے بچوں کی نظر میں دلہن کو دیکھنے کے لیے ہوتا ہے۔ ماہم اس کے تاثرات بغور دیکھ رہی تھی اور اس پہ آشکار ہونے والی حقیقت سے اسے سر تا پہل ہلا کے رکھ دیا۔ ایک ذہنی معذور شخص کے ساتھ اس کا نصیب جوڑ دیا گیا تھا۔ میری دلہن، وہ اس کے قریب آ کر لیٹ گیا۔ اب تم میرے ساتھ رہو گی نا؟ وہ اسے معصومیت سے پوچھ رہا تھا۔ تم یہاں رہتے ہو؟ ماہم نے اسے سوال کیا۔ ہاں، اس نے ایک لفظی جواب دیا اور آنکھیں موند لیں۔ چودھری خاندان کا فرد اور اس حال میں؟ ماہم کا ذہن سوال پہ سوال اٹھانے لگا۔ کوئی گہرا راز تھا جو وقت ہی نے ہی اس پر کھولنا تھا۔ اس کو سوتا دیکھ کر وہ بھی دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ چوٹیں ٹھنڈی ہو کر اسے تکلیف دے رہی تھی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر پھٹے ہوئے ہونٹ اور ماتھے کو چھوا تو زخموں پہ کھنڈری سی آ چکی تھی۔ ایک زخمی سی مسکراہٹ نے اس کا احاطہ کیا۔ نہ جانے میری عزتوں کا یہ سفر کب تمام ہوگا، میرے روح کے زخموں پہ بھی کبھی کھنڈر بن پائیں گے یا نہیں؟ اس نے دکھتے ہوئے وجود کے ساتھ سوچا اور سونے کے لیے آنکھیں بند کر لیں۔ صبح سورج کے نکلنے سے پہلے ہی اس کی کمر پر ایک راز رسید کر کے اسے اٹھایا گیا۔ کیا منحوسوں کی طرح سوئی پڑی ہے؟ چل اٹھ، سورج سر پہ آنے لگا ہے۔ ڈھور ڈنگروں کو چارہ تیرے سگوں نے آ کر ڈالنا ہے؟ کوئی عورت اس کے سر پر کھڑی اس کے کانوں میں اپنی کرخت آواز میں سور بھونک رہی تھی۔ ماہم ہڑبڑا کے اٹھی۔ اس کی نظروں نے شہریار کو ڈھونڈا لیکن وہ وہاں نہیں تھا۔ وہ شہر کی پلی بڑھی لڑکی نہ ہوتی تو اسے شاید گاؤں کے طور طریقے معلوم بھی ہوتے، مگر قسمت پلٹتے ہوئے کب کسی کا معیار دیکھتی ہے۔ جانوروں کے باڑے میں آ کر اس کا دل ہی الٹنے لگا۔ وہ ایک نفیس طبیعت کی لڑکی تھی اور وہاں کی گندگی صاف کرنا اس کے لیے جان کا وبال ہی بن گیا تھا۔ ان کے لیے چارہ کاٹنا بھی ان کے فرائض میں شامل تھا۔ آنسو بہانے کی اسے قطعی اجازت نہ تھی۔ اتنی مشقت کرتے ہوئے اس کے دانتوں تلے پسینہ ہی آ گیا۔ گھر میں ہی رقیہ بیگم اس کو کسی کام کو ہاتھ لگانے نہیں دیتی تھی اور وہ اس کو اس حال میں دیکھ لیتی تو شاید دل ہی پکڑ کر بیٹھ جاتی۔ ماضی الحال کے ہنڈولے میں جھولتے ہوئے وہ وہاں کے کام سمیٹ رہی تھی کہ اس نے کندھے پر کسی کے ہاتھ کا دباؤ محسوس کیا تو سیم کو گردن موڑ کے اپنے پیچھے دیکھا تو اس کے سامنے شمائل کھڑی تھی۔ لو یہ کھاؤ۔
یہ میں بقیہ کا کام سمیٹ دیتی ہوں۔ اس نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی روٹی اس کی طرف بڑھائی، اتنی مشقت کے بعد اسے وہ سوکھی روٹی دنیا کی لذیذ ترین نعمت ہی لگی۔ بھوک کھانے کی لذت کو بڑھا دیتی ہے، ورنہ بھرے پیٹ میں تو انواع اقسام کے کھانے بھی بے لذت ہی لگا کرتے ہیں۔ شمائل کے ہاتھ مشاکی سے گائے کے تھنوں سے دودھ دھو رہے تھے اور وہ خاموشی سے اسے دیکھے گئی۔ تم آج غور سے یہ سب دیکھ لو، تم کو یہ سارے کام کرنے ہیں، میں روز تم کو یہ سب نہیں سکھا پاؤں گی۔ وہ اس کی طرف دیکھ کر رسان سے بولی۔ مہم اس پری چہرہ اور فرشتہ صفت لڑکی کے لیے دل سے پسندگی کے جذبات کو محسوس کر رہی تھی۔ ساحل نے سارا دن چھوٹی حویلی میں گزارا، ہر ہاٹ پہ سب چونک جاتے۔ رات ہوتے ہی نانا نے اسے ایک جانے والے کے ساتھ جو جانوروں کو شہر لے جاتا تھا اس کے ساتھ شہر کے لیے روانہ کیا۔ اتوار والا بندہ ہے، تم پریشان نہ ہونا، اللہ تمہارا حامی ناصر ہو۔ انہوں نے اس کے کاندھے پہ ہاتھ رکھ کر اسے حوصلہ دیا، سب نے نم آنکھوں سے اسے منزل پر پہنچ جانے کی دعا دی۔ انظر صاحب اور رقیہ بیگم اس بات کا فیصلہ نہیں کر پا رہے تھے کہ وہیں گاؤں میں رکیں یا پھر اپنے گھر کی طرف چلے جائیں۔ ان کے دو بچے ایک ساتھ تقدیر کے ستم کا شکار ہو گئے تھے۔ زندگی کا اپنا ہی چلن ہے، یہ کسی کے لیے نہیں رکتی، چاہے کوئی موت کی سرحد پار کر کے چلا جائے یا کسی کو زندگی جیتے جی ہی چھین لے، یہ کسی کی پرواہ کیے بغیر اپنی رفتار سے چلتی رہتی ہے۔ انہوں نے بھی قسمت کے آگے سر تسلیمہ خم کی اور اپنے گھر کو سدھارے۔ واپسی کے سفر کو آنسوں بھرا تھا۔ سارا خاندان ہنستا کھیلتا یہاں آیا اور آہوں اور سسکیوں کے ساتھ ایک دوسرے سے اپنے اشکوں کو چھپائے وہ سفر کر رہے تھے۔ جھوٹی مسکراہٹ یہ ایک دوسرے کو حوصلہ بڑھانے کا باعث ذریعہ تھی۔ ماہم کو وہ لوگ ایک کام کے بعد دوسرے کام میں لگاتے جا رہے تھے، جو کام کبھی اس نے خواب میں بھی نہ کیے تھے وہ اسے کرنے پڑے تھے۔ تندور پر روٹیاں لگانے کا کام کرتے ہوئے تو حقیقتاً خوفزدہ ہو گئی۔ وہ تو ایک نوکرانی نے خاموشی سے اس پر ترس کھاتے ہوئے اس کی مدد کر دی۔ وہ ایک ذہین لڑکی تھی جو ہر چیز کو جلد سیکھ لینا اس کی فطرت کا حصہ تھا، لیکن یہاں کے لوگوں کے ناوار رویے برداشت کرنا اسے توڑ رہا تھا اور قسمت اس کی برداشت کا امتحان لینے پر ہی تلی ہوئی تھی۔ اس کی نظر سارا دن ہی ملک شہریار کو ادھر ادھر ڈھونڈتی رہی تھی۔ اسے بڑی حیرت ہوئی کہ تمام وقت وہاں موجود نہ تھا اور نہ ہی کسی کو اس کی فکر تھی۔ رات کھانے کے ڈھیروں دھونے کے بعد باورچی خانے میں ایک ایک چیز اپنے ٹھکانے پہ لگانے کے بعد اس نے اپنے جائے پناہ کا رخ کیا۔ اس کا جسم کسی پھوڑے کی طرح دکھ رہا تھا، جسم میں درد کے تیز احساسات کے ساتھ کھرجری زمین پہ لیٹتے ہی وہ کب سو گئی اس کو علم نہ ہوا۔ اس کی آنکھ دروازے کھلنے کی آواز پہ کھلی۔ کل کی طرح آج بھی ملک شہریار ہی دروازے میں استدعا تھا۔ اے کون ہو تم؟ وہ لڑکھڑاتے ہوئے لہجے میں بولا۔ اس کی آنکھیں خطرناک حد تک لال ہو رہی تھیں۔ ماہم نے چونک کر اس کے بدلے رویے کو دیکھا تو وہ سہم گئی۔ میں تمہاری دلہن بھول گئے؟ وہ ہمت جتا کر بولی۔ دلہن اور تم؟ یہ کہہ کر اونچی آواز میں دیوانہ وار کہکے لگانے لگا۔ یاد کرو کل ہی تمہاری شادی ہوئی تھی۔ ماہم دھیمے لہجے میں اسے یاد دلا رہی تھی۔ وہ اب اسے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ بار بار اپنا سر جھٹک رہا تھا۔ اس کے قریب آنے لگا تو لڑکھڑا کر اس کے پاس ہی آ گرا۔ شراب کا تیز بھپکا ماہم کے نتنوں سے آ ٹکرایا۔ تم نے نشہ کیا ہے؟ وہ پیچھے ہٹتے ہوئے بولی۔ نہیں، وہ تو ٹھنڈی بوتل دوستوں نے شادی کی خوشی میں پلائی تھی۔ نشے کی زیادتی سے اس کے الفاظ ٹوٹ ٹوٹ کر ادا ہو رہے تھے اور ماہم کے قریب آتا جا رہا تھا۔ کل رات ماہم کو اسے ڈر نہیں لگا تھا، لیکن آج اس کی یہ حالت دیکھ کر وہ خوفزدہ ہو رہی تھی۔ یکدم اس کے ذہن میں ایک خیال بجلی کی طرح کوندا۔ پانی پیو گے؟ پیاس لگی ہے؟ ماہم نے اسے سرے سے پوچھا۔ پانی؟ ہاں پیوں گا۔ وہ اس کے قریب بیٹھا اس کے لمبے کالے بالوں کی چوٹی کو اپنی گرفت میں لینے کی کوشش کر رہا تھا۔ اچھا میں بھی لاتی ہوں۔ بالوں کو نرمی سے اس کے ہاتھوں سے آزاد کرواتے ہوئے وہاں سے اٹھی اور باہر نکل گئی۔ کمرے سے باہر نکلتے اس کے دروازے کو باہر نے بند کنڈی لگائی اور سکون کا سانس لیا۔ اب رات کہاں گزاروں؟ ابھی سوال اس کے سامنے آن کھڑا ہوا۔ ذہن پہ زور دیا تو اس کمرے کے عین پیچھے جانوروں کے باڑے میں پڑی چارپائی یاد آئی۔ وہاں پہنچ کر اس نے کھڑکی سے اندر جھانکا، ملک شہریار کو دیکھا۔ وہ بھی زمین پر لٹا ہوا تھا۔ اسی طرح دیکھ کر دل کے کسی کونے میں اسے تکلیف سی ہوئی، لیکن اس کے خطرناک تیور دیکھتے ہوئے کمرے میں اس کے ساتھ رہنا خطرے سے خالی نہیں تھا۔ چارپائی پر لیٹ کر اس نے نگاہ اوپر آسمان پر اٹھائی اور آسمان تاروں سے سجا ہوا تھا۔ ان جلتی بجھتی روشنیوں کو تکتے تکتے کب اس کی آنکھ لگی اسے پتہ بھی نہ چلا۔ چارپائی کی چرچراہٹ کے بعد سے اس کی آنکھ کھلی، جو کسی کے پاس بیٹھنے کی وجہ سے پیدا ہوئی۔ اس نے بندھی ہوئی آنکھوں سے دیکھا تو اسے کسی کا ہیولا سا دکھائی دیا۔ یہ کیسے باہر آ گیا؟ دروازے کی کنڈی کیسے کھل گئی؟ اس نے سوتے جاگتے ہوئے ذہن کے ساتھ سوچا۔ حسن کی دیوی، تمہاری جگہ پہ چھلنگا چارپائی نہیں، چل اٹھ میرے کمرے میں چل۔ یہ آواز سنتے ہی ماہم مکمل ہوش میں آ گئی۔ لازماً یہ آواز ملک شہریار کی نہیں تھی۔ رات کے اس پہر اس کے سامنے کوئی اور ہی بیٹھا ہوا تھا۔ ماہم نے دہشت سے چیخنا چاہا تو اس آدمی نے اپنا ہاتھ اس کے منہ پہ دبانے کی کوشش کی۔ وہ کھڑکی کی طرف رخ کر کے وہ شہریار کو آواز دینا چاہتی تھی۔ ایک آخری حربے کے طور پر ماہم نے اس کے مضبوط ہاتھوں پر دانت سے کاٹا۔ اس شخص نے بلبلا کے ہاتھ ہٹایا اور وہ خود کو بچانے کے لیے چلانے لگی۔ شہریار بچاؤ، شہریار بچاؤ! وہ پوری قوت لگا کر چیخ رہی تھی۔ اسے چیختے دیکھ اس شخص نے اس کے منہ پہ تھپڑ جڑ دیا۔ وہ تیور راہ کے پیچھے گری۔ اس کا ہونٹ پھر سے رسنے لگا۔ یکدم اس کو شہریار کی بات سنائی دی۔ سفیرے، چھوڑ میری دلہن کو! وہ پورے قوت سے چلا رہا تھا اور کھڑکی پہ لگی سلاخیں پوری قوت سے ہلا رہا تھا۔ وہ مدد طلب نظروں سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی اور اس جانور نما انسان کی درازی سے بچنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہی تھی۔ سفیرے، چھوڑ میری دلہن کو! وہ پوری قوت سے چلا رہا تھا اور کھڑکی پہ لگی سلاخیں پوری قوت سے ہلا رہا تھا۔
वो मदद तलब नजरों से उसकी तरफ देख रही थी और जानवर नमा इंसान की दस्त दराजी से बचने के लिए हाथ पांव मारी थी। शहरियार पूरी कुव्वत से खिड़की पे लगी लोहे की सलाखों को हिला रहा था। कभी वो भाग कर दरवाजे को जोर जोर से हिलाता तो कभी खिड़की के सलाखों को। माहम को अब अपनी हमाकत का पूरी शिद्दत से एहसास हो रहा था। वो इंसान नुमा वहशी उसे चारपाई से घसीट कर अपने साथ ले जाना चाह रहा था। माहम ने चारपाई की पाइंती को मजबूती से पकड़ा हुआ था। वो शख्स नशे की ज्यादती और माहम की मजामत की वजह से सख्त हिलाया हुआ था। उसने अपने जूते के साथ ही माहम के नाजुक हाथों पे एक लात तसीद की। वो तकलीफ से चीख मार के ही रह गई। पाइंती के छूटने ही उसने पूरी तरह माहम को काबू कर लिया और सबानों से जकड़ते अपने साथ ले जाने लगा। सफीरे, मैं कहता हूँ छोड़ दे, नहीं तो मैं तेरा खून पी जाऊंगा। शहरियार बंद कमरे में खिड़की में खड़ा धाड़ रहा था। अल्लाह का वास्ता छोड़ दो मुझे। वो इस शख्स को अल्लाह के वास्ते दे रही थी। चल उठ, ज्यादा नखरे ना कर, वरना ऐसे ही घसीटते हुए कमरे तक ले जाऊंगा। वो शख्स हामते हुए बोला। माहम रोती पीटती रही और वो उसे कमरे तक किसी तरह खींच खांच कर ले ही गया। बेबसी और ऐसी बेबसी के आसमान ही फट पड़े। दो शेर जवान भाइयों की बहन और वक्त के हाथों यूं रो रही थी। इस भेड़िए ने उसे कमरे में लाकर बिस्तर पर पटक दिया। माहम का जोर जोर तक हिलकर रह गया। शहरियार तो झल्ला है, तुझसे भाई के कत्ल का इंतकाम तक न ले सका। मलिक सफीर की आंखों में खून उतरा हुआ था। वो इस वक्त इंसानियत की किसी भी सीढ़ी पे खड़ा ना था। इंतकाम की आग में वो एक झुलसा हुआ शख्स था जो एक बेबस लड़की की इज्जत को तार तार करने पे तुला हुआ था। माहम दोनों हाथ जोड़े उससे रहम की भीख मांग रही थी। मलिक सफीर जारहाना अंदाज में उसकी तरफ बढ़ा करीब ही था कि वो माहम की जात के परखचे ही उतार देता कि कमरे का दरवाजा धाड़ की आवाज से खुल गया। शहरियार ने गद्दी से भाई की गर्दन पकड़ कर उसे जमीन पे पटक दिया और उसकी पीठ पे बैठ कर उसको मुक्के रसीद करने लगा। नाक पर पड़ने वाले मुक्के ने सफीर को होश से बेगाना कर दिया। शहरियार पे एक जुनून सा तारी था। उसके बेहोश होने के बावजूद वो उस पे मुक्के बरसाना बंद नहीं कर रहा था। उठो, चलो यहाँ से। माँ हम उसे उठा रही थी। छोड़ूंगा नहीं। मेरी दुल्हन को हाथ लगाया। इसका गुस्सा किसी तौर पे कम होने का नाम नहीं ले रहा था। होश में नहीं है वो, चलो उठो, कोई आ जाएगा। माँ उसे खींचने लगी। वो उसे मुश्किल स्टोर तक लाई। दरवाजे की कुंडी उखड़ी हुई थी। उसे अब इस जगह की अहमियत का अंदाजा हुआ। काट बाट से बड़ा कमरा उसे कीमती अशिया से सजा ही था। यहाँ नरम बिस्तर नहीं था, लेकिन यहाँ उसकी इज्जत महफूज थी। शहरियार उसे वहां छोड़कर बाहर निकल गया। उसकी वापसी तक माहम का वजूद कामता ही रहा। गुजरने वाले वक्त ने उसके दिलो दिमाग में लर्जा सा तारी कर दिया। वो वापस आया तो उसके हाथ में एक बर्फ की डली और दवाओं का डब्बा था। उसने बर्फ माहम की तरफ बढ़ाई तो वो सूजे हुए माथे और होंठ पे टकोर करने लगी। हाथों पे लगी खरोंचों पे वो आहिस्तगी से मरहम लगाने लगा। वो दूसरे हाथ से अपने आंसू भी साफ करता जा रहा था। माम के दिल में बेतरहा उसके लिए प्यार के जज्बात उमड़े। थोड़ी देर में वो दवाओं के डिब्बे को एक तरफ सिरका के बिना कुछ बोले उसके पैरों की तरफ लेट गया। माम की नजर खुले दरवाजे पे पड़ी तो वो कराते हुए उठी और अंदर से कुंडी लगा दी। सोते हुए शहरियार पर नजर पड़ी तो उसके दिल में बेशुमार सवाल सर उठाने लगे। वो मुकम्मल तौर पे जहनी पसमानदा नहीं था। आज उसने जिस तरह माम को बचाने के लिए रद्दमल दिया, उससे लगता था कि उसके अंदर किसी हद तक शऊर है। वो मुख्तलिफ बातों पे गौर करती हुई सोच रही थी। एक उलझी हुई डोर थी जिसका कोई भी सर फिलहाल उसके हाथ में नहीं था। साहिल को जानवरों के ट्रक पे रवाना करके वो लोग किसी हद तक मुतमईन तो हो गए थे, लेकिन जब तक वो शहर पहुंचकर अपनी खैरियत से मतला ना करता वो सब बेचैन ही रहते। साहिल एक नफासत पसंद इंसान था, लेकिन हालात की कुछ अदाइयों ने उसे चीज़ों के बारे में सोचने की भी इजाज़त छीन ली थी। ट्रक जानवरों की निजात से भरा हुआ था। बदबू के भभके उठ रहे थे, लेकिन वो खामोशी से सांस रोक के कोने में बैठा था। ट्रक कच्ची पक्की सड़क पे तेज रफ्तारी से दौड़ रहा था। साहिल का जोर जोर हिल चुका था। उसके अंदाजे के मुताबिक सुबह पुपटते ही शहर पहुंच जाना था। अचानक ट्रक की रफ्तार सुस्त पड़ने लगी और एक झटके से रुक गया। करीब से कुछ लोगों की आवाज सुनाई दी, जिसे सुन के साहिल का तो खून ही खुश्क हो गया। क्या ले जा रहे हो, ट्रक में दिखाओ। एक रक्त आवाज सन्नाटे में गूंजी। ओ बादशाहो, मलिक जी के ढोर डंगर हैं, शहर वाले फार्म में ले जा रहा हूँ। ड्राइवर ने आजी से कहा। ये ट्रक तो सुबह जाना था, इतनी देर कैसे होगी। वो इसे देर होने की बात पुरस कर रहा था। वो जी, घर वाले की तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए देरी होगी। पूरे वक्त से है ना। इस कमाल होशियारी से बात बताई। अच्छा चल, अब ज्यादा बकबक न कर, तरपाल हटा के दिखा, नहायत बेजारी से हुक्म दिया। अच्छा जी, हटाता हूँ, तुसी आपे ही वेख लो। वो ट्रक से उतरते हुए बोला। साहिल का तो दिल उछल के हलक में ही आ गया। आने वाले वक्त की दहशत उसे जकड़ने लगी। उसके बदन में ईंधन से होने लगी और जिस्म के हर मसाम से पसीना फूटने लगा। इतना भाग और छुप के भी इस खेल का इख्तिताम होने ही वाला था। कुछ लम्हों की देर थी और वो उनके हाथ लगने वाला था। साहिल सांस रोक के हराट को सुन रहा था। वक्त का शिकंजा उसे जकड़ने को ही था। वो शख्स ट्रक के बिल्कुल करीब पहुंच चुका था। चल छोड़, रहने दे, तू जा अपने रास्ते। वो शख्स ड्राइवर के पीठ थपकते हुए बोला। साहिल का जाने कब से रुका हुआ सांस इस जुमले से बहाल हुआ। कुदरत शायद इस पर मेहरबान थी। ट्रक ऐसा ऐसा अपनी रफ्तार पकड़ने लगा और मंजिल की तरफ बढ़ने लगा। अंदर साहब के घर की रौनक के दम तोड़ गई थी। साहिल और माहम के ना होने से घर में एक मुस्तकिल उदासी छाई रहती थी। सजील भी अपने कमरे तक ही महदूद होकर रह गया था। सभी एक दूसरे से अपने आंसू को छुपाने की कोशिश करते। जिंदगी इतने अजीब ढंग से गुजर कर रह गई जो कभी उनके वहमो गुमान में भी ना थी। अच्छे वक्त की आस में वो सब अपनी जगह हिम्मत से जमे हुए थे। सुबह फूफटते ही माँ बगैर किसी के कहे अपने मुकर्रर करदा कामों को करने में जट जाती। इतनी सख्त मुशक्कत के बाद उसका जिस्म दुखने लगता, लेकिन आराम उसकी पहुंच से कोसों दूर था। घर में माँ के 1000 बार कहने से एक काम को हाथ लगा भी देती तो सारी दिन थकन का ववेला मचाए रखती। अंदर साहब तो कहता रुकैया बेगम की क्लास ही ले लेती। मेरी बेटी से काम ना करवाया
ضائع करें। वो इसकी शिकायत पे कहते, हाँ नौकर कर देंगे ना बेटी को जहेज में। वो भी तंग करके बोलती, अरे बेगम मैं नहीं बिहाने वाला अपनी बेटी को, कर दमाद रख लेंगे। वो मजाक में कहते और वक्त ने उनसे उनका हर ख्वाब छीन लिया। नाजुक वाली बेटी हवेली में बिगाड़ काट रही थी। वो ना उसके आंसू पूंछ सकते थे और ना उसको दोजख से निजात दिला सकते थे। हाय यादें, चूल्हा फूंकते हुए आंखों को लगने वाले धुएं ने उसके आंसू का भरम रख लिया, वरना बात बेबात आंसू बहाना हवेली के मकीनों को कतई पसंद ना था। बावर्ची खाने में बर्तन धोते हुए वो मुख्तलिफ किस्म की सोचों में घिरी हुई थी। बीबी जी, साथ काम करती नौकरानी ने महम को आवाज दी। हाँ बोलो, उसने हाथ रोके बगैर जवाब दिया। वो जी, आपको छोटे मलिक से डर तो नहीं लगता? उसे झिझकते हुए पूछा। डर क्यों नहीं, पहले लगता था, अब नहीं लगता। वो इसके सवाल पे चौंकते हुए बोली। सभी उनसे घबराते हैं जी, उनके मिजाज के खिलाफ कोई बात हो जाए तो उनको अचानक दौरा पड़ जाता है। वो राजदार नाना अंदाज में बोली। दौरा? उसने हैरानगी से पूछा। हाँ बीबी जी, उनको पागलपन के दौरे पड़ते हैं, वो आहिस्तगी से बोली। महम काम छोड़कर उसके और करीब होगी। देखने में तो वो पागल नहीं लगते। उसने नौकरानी को खरीदा। घर की दरों दीवारों के बाद नौकर सारे राजों के अमीन होते हैं। वो महम के मजीद नजदीक हो गई, करीब ही था कि उलझी हुई डोर का कोई सिरा उसके हाथ आ ही जाता कि एक सूर भोंकती हुई आवाज से दोनों ही उछल पड़ी। किसने इजाजत दी है तुम दोनों को राजो न्याज कर रही हो? चौधरायन उनके सर पे खड़ी चिल्ला रही थी। माहम की लंबी चोटी उसके हाथों में थी और तू अपनी हैसियत भूल गई जो कन सुइयां ले रही है। माहम को वो बालों से घसीट कर बावर्ची खाने से निकालने लगी। खुले सहन में उसे पटकने के बाद वो नौकरानी की खबर लेने लगी। कमरों से सारी औरतें निकल निकल बाहर आने लगी। मुफ्त का तमाशा लगने वक्त जो हुआ जाता था। माहम की नजर इस भीड़ में शहरियार को ढूंढने लगी। तो भूल कैसे गई अपनी औकात? खून बहा में लाई गई, तू जिंदान में डाल देते हैं हम, फिर तेरी रोटी का ख्याल रखते हैं। वो जुबान के निश्तर के साथ मोटी लकड़ी भी उस पर बरसा रही थी। और क्या? और तू क्या राज़ो कर रही थी? तेरी माँ ने मिन्नतें की थी कि तुझे रमजान खाने में नौकरी दी जाए। अब नौकरानी की शामत आई हुई थी। माफ कर दें बड़ी बीबी, वो हर चोट पे बलबलाती। माफी तो अच्छी तरह मिलेगी तुझे, कल से तेरी ड्यूटी मर्दान खाने में होगी। अब वहाँ जो भी हो तेरे साथ। वो लकड़ी फेंक के पास पड़ती चारपाई पे बैठ गई और हाँफने लगी। मार दो लोगों में तकसीम होकर आधी आधी दोनों के हिस्से में आई। ये भी एक तरह से गनीमत ही था। सुदरैन के बैठ जाने का मतलब महफिल बर्खास्त होने का इशारा था। वो दोनों अपनी चोटें सिलाती वहां से उठ गई। सालों गुलामी की है और इनकी, और ये सिला दे रही है ये औरत। वहां से साफ करते हुए बोली, बीबी जी अब इधर नहीं आ पाऊंगी मैं, कल से इन भेड़िए नुमा मर्दों के बीच फेंक दी जाऊंगी। कोई और रास्ता नहीं? माम ने पूछा। इनकी कही हुई बात पत्थर पे लकीर होती है बीबी जी, वक्त के फरौन है ये लोग। वो नफरत से बोली। पर आप फिक्र ना करें, आज की रात में पीछे बाड़े में आ जाऊंगी, आप कमरे की खिड़की में आ जाना। आज हर रात से पर्दा उठा दूंगी। वो जम से बोली। अब वो दोनों खामोशी से बाकी मांदा काम समेटने लगी। दोनों को ही रात का इंतजार था। एक ने हर रात से पर्दे उठा देने थे और एक के हाथ उलझी डोर का कोई सिरा लगना था। महम ने जल्दी जल्दी काम समेटते ही जान से उस पे एक अजीब सी कैफियत तारी की। सारे काम समेट कर जब वो सोने के लिए लेटी तो उसके जिस्म की हर जोड़ ने एहतजाज किया। जमीन की खुरदराहट भी अब उसको महसूस नहीं होती थी। थकन से उसकी आंखें एक दूसरे से जुड़ने को ही थी कि खिड़की पे दस्तक होने लगी। उसके नीम ख्वाबदीदा दिमाग ने इस आवाज को पहचाना चाहा और यकदम उसने आंखें खोल दी। खिड़की पे वही नौकरानी नूर खड़ी हुई थी। तुझे सो गए बीबी जी? मैं कब से दस्तक दे रही थी। वो नाराज सी आवाज में बोली। हाँ माफ करना, लेटते ही आंख लगी। माजरत देते हुए बोली। आपको भी कहाँ आदत होगी इतनी सख्त मेहनत की? वो अफसोस से बोली। नसीब में सख्ती हो तो कौन बच सकता है? माहम ठंडी आभर के बोली। बीबी जी मैं कुछ बताने जा रही हूँ, आप गौर से सुनना। अगर किसी को जरा भिनक भी पड़ेगी कि मैंने ये राज खोला है तो इसे वेली में भूचाल आ जाना है। हाँ बताओ, मैं सुन रही हूँ। माहम के पेड़ में तजस्सुस की ज्यादती से मरोड़ होने लगे। मायम का दिल किया कि बाहर इसके साथ बैठ के सारी बातें सुने, लेकिन अपनी पनाह का छोड़ने का पिछले दफा का तलक तजर्बा उसे ऐसा करने से बाज रखा हुआ था। बीबी जी आप ही असल मालकन हो इस हवेली की? वो ऐसी से बोली। क्या क्या कह रही हो? माम हैरत से हल्काने ही लगी। सच कह रही हूँ जी। वो बोली। ये सब दौलत तो जायदाद के सलवारी मलिक शहरियार हैं। वो राजू से पर्दे हटाई जा रही थी। माम की टांगें हैरत की ज्यादती से कांपने लग गई। उसने खिड़की पर लगी सलाखें मजबूती से पकड़ी हुई थी। उसका दिल नहायत तेज रफ्तारी से झड़क रहा था। पर शहरियार का तो दिमागी तवाजन। माहम की बात नूर ने काट दी। यही बता रही हूँ, गौर से सुन लें। वो उसकी तजस्सुस को आसमान तक ले गई थी। मलिक शहरियार को पागल बनाया गया है। वो नहायत धीमी आवाज में बोली। माहम के सर पे तो मानो आसमान ही टूट पड़ा। नूर ने आगे बात करने को मुंह ही खोला था कि एक करख्त मर्दाना आवाज गूंजी। कौन है? सो वक्त कौन है इधर? कोई इधर ही आ रहा था। माम का दिल पसलियां तोड़ के बाहर आ जाने के ही करीब था। बात अधूरी रह गई थी और नूर ने दोबारा इधर आना नहीं था। उसने बगैर आवाज की खिड़की बंद की। नूर ने बाहर सो वक्त वहां होने के लिए बाज पुरस की जा रही थी। थोड़ी देर में बाहर खामोशी छा गई। माम ने थोड़ी देर इंतजार किया, फिर आहिस्ते से खिड़की खोल के देखा तो नूर वहां से जा चुकी थी। माम के हाथ से पजल के कुछ टुकड़े लग गए थे, पर अभी भी बहुत कुछ सारी से वो अनजान थी। नींद इसकी आंखों से गायब हो चुकी थी। आधी मालूम हुई बात उसे और भी परेशान कर रही थी। एकदम खिड़की पर फिर से दस्तक हुई। वो तेजी से खिड़की तक गई और खिड़की खोल दी और सामने का मंजर देख के उसकी रूह पर वाज होने को थी। एकदम खिड़की पे फिर से दस्तक हुई। वो
کھڑکی پہ ملک سفیر کی سربراہی میں گھر کے دیگر افراد کھڑے تھے۔ چودھرائن نے نور کی گردن گدی سے پکڑ رکھی تھی اور نور دونوں ہاتھ جوڑے آنکھوں میں آنسو بھرے اس طرف دیکھ رہی تھی۔ کل تو بڑی پارسا بن رہی تھی اور آج اس کمی کمین کی مدد سے اپنے یار کو ادھر بلا رکھا ہے۔ ملک سفیر کی پھنکارتی ہوئی آواز آئی، باہر نکال سفیرے، اسے آج اس کا فیصلہ کر ہی دیتے ہیں، چودھرائن نے زہر خند انداز میں کہا۔ ماہم نے کھڑکی کے پٹ بند کیے اور بھاگتے ہوئے دروازے کی طرف دوڑ لگائی۔ وہ سارے اس طرف ہی آ رہے تھے۔ اس کی نظریں کاٹ کبار کی طرف دیکھ رہی تھیں اور اس نے تھوڑا بھاری سامان دیکھا اور دروازے کی طرف اس کو کھسکانا شروع کر دیا۔ اس کی چھٹی حصے سے کسی بڑے خطے کا احساس دلا رہی تھی۔ کچھ ہی لمحے کی دیر تھی، وہ سارے مل کے دروازہ پیٹنے لگے۔ وہ دروازہ پیٹتے جاتے تھے اور مغالطات کا طوفان تھا جو ان کی زبانوں سے نکل رہا تھا۔ ماہم نے اپنے کانوں پر دونوں ہاتھوں کو رکھ لیا اور اس کا وجود کانپنے لگا۔ آج سے اپنی جان شدید خطرے میں گھری محسوس ہو رہی تھی۔ وہ لوگ کافی دیر تک دروازہ پیٹتے رہے اور کھولنے کے لیے زور آزمائی کرتے رہے لیکن کھول نہیں پائے۔ آخرکار بکتے وہاں سے جانے لگے۔ دیکھتی ہوں کتنی دیر تک چھپ کر بیٹھتی رہے گی، چودھرائن زہریلے لہجے میں بولی۔ ملک سفیر بھی ہاتھ ملتا رہ گیا۔ اپنی یہ عظمیت کا بدلہ لینے کی بہترین موقع آج بھی اس کے ہاتھ سے نکل گیا تھا۔ ماہم ابھی تک لرزیدہ وجود کے ساتھ دروازے سے لگی بیٹھی تھی کہ کھڑکی پہ پھر سے دستک ہونے لگی۔ ماہم کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ اب کون آ گیا؟ کھڑکی کھول کے دیکھوں یا نہیں؟ پھر کوئی مصیبت میرا انتظار نہ کری ہو؟ یہ سوال ذہن پہ پھر اوپر رہے تھے۔ دستک ٹھہر ٹھہر کر اور نہایت محتاط طریقے سے دی جا رہی تھی۔ کون ہے؟ ماہم نے ہمت کر کے دھیمی آواز میں پوچھا۔ کھڑکی کھولو ماہم۔ دھیمی سی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ اس کا ذہن آواز کو پہچاننے کی کوشش کرنے لگا۔ آواز پہچان تھی۔ اس نے کھڑکی کے پٹ کھول دیے۔ سامنے شمائل کھڑی تھی اور اس نے پہلے اس کے ہاتھ میں روٹی تھمائی اور پانی کی بوتل دی۔ ابھی یہ کچھ کی مل سکا ہے اور اسی پہ گزارا کرو۔ وہ سرگوشی نما آواز میں بولی، باہر کیا حالات ہیں؟ ماہم نے روٹی کا لقمہ توڑتے ہوئے پوچھا۔ اچھے نہیں ہیں، یہ لوگ غصے میں بھرے پڑے بیٹھے ہیں، ہر طرف سے ناکامی ہی دیکھنی پڑے گی۔ ساحل کا بھی ابھی کچھ اتا پتہ نہیں ملا۔ وہ آہستگی سے بولی، اللہ کا احسان ہے میرے بھائی کو وہ ان کی شر سے محفوظ ہی رکھے۔ ماہم اوپر کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، آج نور کو تمہارے ساتھ اس وقت دیکھ کر یہ لوگ خود ساختہ کہانی بنا رہے ہیں اور ہر ناکامی کا غصہ اس بات کو جواز بنا کر نکال دیں گے۔ شمائل کا لہجہ اس کے لیے فکر لیے ہوئے تھا۔ ماہم نے اس کی بات سن کر ایک گہری سانس لی۔ دوسرے لفظوں میں تمہاری جان کو خطرہ ہے، شمائل سسراتی ہوئی آواز میں بولی۔ ماہم کے تو گلے سے نوالا نکلنا ہی مشکل ہو گیا۔ پھر اب کیا ہوگا؟ وہ ڈرے ہوئے لہجے میں بولے، یہاں سے نکلنا ہوگا تم کو۔ شمائل نے راہ سمجھائی، پر یہ کیسے ممکن ہوگا؟ میں کیسے نکل پاؤں گی یہاں سے؟ وہ حقیقتاً پریشان ہو رہی تھی۔ تم پریشان نہ ہو، برابر والے گاؤں میں شہریار کی خالہ رہتی ہیں، ان لوگوں سے ان کی کم ہی بنتی ہے۔ مام خاموش سے اسے بولتا سن رہی تھی۔ بس کسی طرح تم ان تک پہنچ جاؤ تو باقی وہ خود سنبھال لیں گی۔ شمائل نے اسے ساری تفصیل سمجھائی۔ اور میں اکیلے کیسے وہاں تک پہنچوں گی؟ ماہم نے فکر مندی سے پوچھا۔ تم اس کی فکر نہ کرو اور پانی سنبھال کے پینا، نہ جانے کب میں تمہارے پاس دوبارہ آ پاؤں۔ شمائل نے اس پہ الوداعی نظر ڈالتے ہوئے کہا۔ ماہم خود کو کسی بھول بھلائیا میں گم محسوس کر رہی تھی۔ شمائل کے دکھائے راستے کے بارے میں سوچتے سوچتے جانے کب اس کی آنکھیں بند ہونے لگی۔ ساحل کی زندگی میں صبح کا اگنے والا سورج زندگی کی نوید لے آیا تھا۔ وہ پرخطر رات گزارنے کے بعد شہر کے دھوپ میں داخل ہو گیا تھا۔ گھر پہنچ کر جب اس نے دروازے کی اطلاعی گھنٹی اپنے مخصوص انداز میں بجائی تو گھر میں موجود ساری افراد ایک ساتھ دروازے کی طرف دوڑے۔ دروازہ کھلنے پر سبھی اسے لپٹ گئے۔ عجیب ہی منظر تھا، ہر آنکھ اشکبار تھی۔ تم کو یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، کہیں ہمارا گھر بھی چودھریوں کی نگرانی میں نہ ہو، سجیل فکر مندی سے بولا۔ سب کے چہرے پہ تشویش کے آثار دکھنے لگے۔ بس میں اسے ابھی کمال صاحب کے پاس لے جاؤں گا، ہائی کورٹ میں جج ہیں وہ۔ انصر صاحب بولے، وہ کوئی راہ نکال لے گا نا؟ رقیہ بیگم نے بڑی آس سے سوال کیا۔ اللہ بڑا بادشاہ ہے، کوئی نہ کوئی راستہ نکال لے گا۔ انہوں نے سب کو ہی تسلی دی۔ امی آپ میرے کپڑے نکالنے میں اپنا حلیہ تو درست کر لوں۔ ساحل اندر کمرے کی طرف بڑھا۔ رقیہ بیگم اس کے ساتھ چلی گئیں۔ انصر صاحب اور سجیل ساتھ بیٹھے معاملات میں نظر ثانی کر رہے تھے۔ اسی لمحے باہری دروازے پر زوردار دستک ہونے لگی۔ وہ دونوں ہی بری طرح چونک پڑے۔ سجیل نے کمرے کی کھڑکی سے باہر کی طرف دیکھا تو روح فرسا منظر اس کی آنکھوں کے سامنے تھا۔ اسی لمحے باہر دروازے پر زوردار دستک ہونے لگی۔ وہ دونوں ہی بری طرح چونک پڑے۔ سجیل نے کمرے کی کھڑکی سے باہر کی طرف دیکھا تو روح فرسا منظر اس کی آنکھوں کے سامنے تھا۔ باہر پولیس کی گاڑی ان کے دروازے پر موجود تھی۔ سجیل کے ہر اندیشہ کو یقین کی زبان مل چکی تھی۔ اس نے پلٹ کر انصر صاحب کو دیکھا۔ اس کی نظروں میں وجدواسی سی نمایاں تھی۔ بابا، باہر پولیس ہے، اس نے کھلاتے ہوئے کہا۔ ان کا گھر گاؤں سے میلوں دوری پر ہونے کے باوجود چودھریوں کی مکمل نگرانی میں تھا۔ صرف وہی لوگ اس بات سے باخبر تھے۔ رقیہ بیگم کمرے سے نکل کر لاؤنج میں آئی تو باپ بیٹے کے چہرے کی اڑی رنگت ان کو بھی چونکا گئی۔ کیا ہوا؟ انہوں نے پوچھا۔ ساحل کہاں ہے؟ انصر صاحب نے ان کو جواب دینے کی بجائے ان سے سوال کیا۔ وہ اندر نہا رہا ہے۔ کیا ہوا؟ انہوں نے دوبارہ پوچھا۔ باہر پولیس ہے، انہوں نے باہر دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ وہ ان کی بات سنتے ہی اندر کی طرف بھاگی۔ دروازے پر زوردار طریقے سے دستک دی جا رہی تھی۔ محلے کے لوگ گھروں سے نکل کر اپنے گھروں میں کھڑے یہ سارا تماشا دیکھ رہے تھے۔ وہ وقت کی گردش میں پھنسے بے اختیار انسان تھے جو لوگوں کا تماشا بن کر رہ گئے تھے۔ دروازے پر دستک بڑھتی جا رہی تھی۔ چاروں ناچار انصر صاحب نے دروازے کی طرف رخ کیا۔ باہر پولیس مکمل تیاری کے ساتھ آئی تھی۔ لیڈی پولیس تک ان کے ساتھ تھی۔ ہمارے پاس آپ کے بیٹے ساحل کو گرفتار کرنے کا وارنٹ ہے، ان میں سے ایک کو پولیس افسر تھا۔ کیسا وارنٹ؟ انہوں نے پوچھا۔ آپ تو ایسے پوچھ رہے ہیں جیسے کچھ جانتے نہیں۔ براہ مہربانی آپ اپنا وقت ضائع نہ کریں اور ہمیں ہمارا کام کرنے دیں، وہ خاصی رکھائی سے بولے۔ انصر صاحب کے پاس ان کو اندر آنے کی اجازت دینے کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا۔ وہ دل میں پتھر رکھ کر ایک طرف ہو گئے اور ان کے اندر جوار بھاٹے اٹھ رہے تھے اور لبوں پہ چپ کی مہر تھی کیونکہ وقت مکمل طور پر ان کے خلاف تھا۔ پولیس دندناتی ہوئی ان کے گھر کے اندر داخل ہو گئی۔ سجیل کے چہرے کا بھی رنگ اڑا ہوا تھا۔ صرف رقیہ بیگم خلافت کو کافی مطمئن نظر آ رہی تھی۔ وہ جب لاؤنج میں رکھے ایک صوفے پر بیٹھ گئیں
पुलिस पूरे घर में फैलकर तलाशी दे रही थी। जब वो साहिल के कमरे की तरफ बढ़े तो वो दोनों बाप और बेटे ने दिल पे हाथ रख लिए। न जाने अगला लम्हा उनको क्या मंजर दिखाने वाला था। वो दोनों ही चश्म तसव्वुर में साहिल को पुलिस के हत्थे चढ़े देख रहे थे। दिल की धड़कन की धमक उनको अपनी कानों में बखूबी सुनाई दे रही थी। कमरे से जब पुलिस के कार जब खाली हाथ निकले तो दोनों ने हैरत से रुकैया बेगम की तरफ सवालिया नजरों से देखा। उन्होंने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ शोर के हाथ पर हाथ रखकर उनको तसल्ली दी। दोनों ने सुकून का सांस लिया, लेकिन अब दूसरा सवाल भूत की तरह उनको डराया था कि साहिल आखिर गया तो कहाँ गया। महम की आंख खिड़की से आती धूप से खुली जो सीधी उसके चेहरे पर पड़ी थी। मारी गई। आज फिर से उठने में देर हो गई। रोशनी देखकर बौखला के उठी। फिर दरवाजे पर लगे भारी सामान पर नजर पड़ते ही उसे रात के वाकयात एक एक करके याद आने लगे और वो वापस गिरने के अंदाज में वापस वहीं बैठ गई। असाब पुरस्कून होते ही भूख के एहसास ने उसको तंग करना शुरू कर दिया। उसको रात की रोटी याद आई। शुमाइल के कहने पर उसने आधी रोटी के बाद ही खाने से हाथ खींच लिया था, मगर रात की बासी रोटी अपनी नरमी खो चुकी थी। वो रोटी हाथ में लिए थोड़ी देर तक उसे देखती रही, फिर उसने पापड़ नुमा रोटी का एक टुकड़ा मुंह में रखा और पानी के घूंट उससे उसे निकलने लगी। हलक से नवाला गुजरते हुए उसकी आंखें नर्म कर गया और यादें इस आंखों में मिर्ची से भरने लगी। सुबह का शहाना नाश्ता रुकैया बेगम उसकी मिन्नतें कर करके उसे खिलाया करती थी और वह एक दो लुकमे से ही स्कूल के लिए निकल जाया करती थी। वो सब ऐशो राम उसके लिए अब ख्वाब हो चुका था। वो घुटनों में सर्दी हिचकियों से रोने लगी। इतने दिनों से खुद पे किया गया उसका ज़ब्त आज टूट गया था। आज उसके रवैये पे बातें सुनाने वाला कोई ना, उसके आंसू के बह जाने पे मार का खौफ था। वो रोई और जार जार रोई। हर इस बात पे रोई जिस पे वो सब तक सिर्फ ज़ब्त ही करती रही थी। वक्त आहिस्ता आहिस्ता सिरक रहा था। सुबह से दिन और न जाने कब शाम रात के आंचल में मुंह छुपा बैठी। बहुत एहतियात से काम लेते हुए भी वो सारा पानी खत्म करके बैठी और अब खाने और पीने के नाम पे उसके पास कुछ न था। भूख और प्यास के साथ आने वाले वक्त भी कई सवाल और अंदेशे उठाए अब उसे वहशत ज़दा कर रहा था। शुमाइल उसे कहीं भूल तो नहीं गई? कल उसे किसी ने यहाँ से जाते तो नहीं देख लिया? वो अगर ना आई तो क्या होगा? वो अपने अंदर उठते सवालों की होलना से लरजने ही सी लगी। हराहट पे वो चौंक चौंक जाती। आखिर अपनी बेबसी पे आंसू बहाते न जाने कब वो नींद के आगोश में चली गई। नींद में उसे हल्की हल्की सी दस्तक सुनाई दे रही थी। उसने चौंक के आंखें खोल दी। शुमाइल उसे धीमी आवाज में पुकार रही थी। माँ ने जल्दी से खिड़की खोल दी। उसे रोटी और सालन का रोल उसकी तरफ बढ़ाया। पानी की बोतल भी जो उसने दी थी वो कल के मुकाबले में कदरे बड़ी थी। माँ ने बेताबी से रोटी उसे ली और जल्दी जल्दी खाने लगी। शुमाइल उसे इसके अंदाज पे अफसोस भरी नजरों से देखने लगी। वो उसके रख रखाव और जीने के ढंग से वाकिफ थी, लेकिन बुरा वक्त इंसान से जीने का सलीका तक छीन लेता है। महम को उसकी नजरों का एहसास हुआ तो उसने खाने बकी रफ्तार आहिस्ता कर दी और आधी रोटी खा के ही हाथ रोक लिया। माफ करना, दिन में कोशिश के बावजूद इस तरफ ना आ सकी। वो माजरत करते हुए बोली। हमने मुस्कुराकर सर हिला दिया। अब जो मैं कहने जा रही हूँ तुम गौर से सुनना। शुमाइल उसकी तरफ झुकती हुई धीमी आवाज में बोली। इन लोगों के इरादे ठीक नहीं है। तुम दरवाजे के पास से सामान हटाना शुरू कर दो। रात गहरी हो जाने में मैं तुमको यहाँ से निकाल लूंगी। वो सराहती हुई आवाज में बोली। मैं कैसे जाऊंगी? वो तशवीश ज़दा लहजे में बोली। तुमको और नूर दोनों को साथ निकाल रही हूँ। वो सारे रास्तों से वाकिफ है। बस मुझ पर यकीन रखना और हौसला बुलंद रखना। वो अपना जुमला मुकम्मल करने के बाद वहां से तेजी से चली गई। माम के सामने सवालों का अंबार था और आने वाले वक्त की चाह उसे भी लरजा रही थी। साहिर शावर के नीचे खड़ा हुआ तो पानी की तूफानी की बुछाड़ ने उसे ताजा दम कर दिया। कोई सदियों की थकन थी तो इस वक्त पानी के साथ उतर रही थी। अपने घर का सुकून से मुतमईन करता जा रहा था तो तोली से जिस्म खुश करते हुए उसको बाहर से गैर मामूली शोर की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। उसकी छठी हिस्स बहुत तेजी से काम कर रही थी। वो कमरे में आया, दरवाजा खोल के देखा तो सजील उसके बाबा परेशान हाल खड़े थे। उसका ज़हन मौजूदा सूरत हाल को जल्दी भांप गया और उसके कदम लाउंज में ऊपर की जाती सर्दियों की तरफ उठ गए। सजील और अंदर साहब की तवज्जो बाहर की तरफ थी और साहिल की तरफ ध्यान न दे सके। वो भी इन दोनों की तवज्जो किए बगैर सीढ़ियां चढ़ता चला गया और छत पर जाने वो आगे का लाहे अमल तय करने लगा। इनका एक पोश एरिया में था और जहां पर एक जैसे घर बने हुए थे। इनकी छतें आपस में मुتصل थीं। उसने सोचा कि अपनी छत की दीवार अबूर की और बराबर वाले घर की छत पर उतर गया। रोगे करके सारी छतों को अबूर करता हुआ अपने अंदाजे के मुताबिक गली के आखिरी घर तक पहुंच गया। अब क्या करूं, नीचे जाऊं या नहीं? अगर इसका अंदाजा दुरुस्त था जो सदीकी साहब का घर था तो सारे मोहल्ले में खासे खरान मशहूर थे। छत पर खड़े हो के लिए खतरे से खाली नहीं था, इसलिए आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियां उतरता हुआ नीचे की तरफ जाने लगा। सबसे आखिरी सीढ़ी पे कदम रखते ही बेगम सदीकी की नजर उस पर पड़ी। अरे साहिल, तुम कब आए? कबीर से मिलने आए होगे। उन्होंने अपने बेटे का नाम लिया। दरवाजा लाजमी खुला छोड़ गया होगा। मोबाइल के हालात से शायद नावाकिफ थी और अपनी धुन में मगन बोली जा रही थी। जी आंटी, इसी से काम था। वो खिलाते हुए बोला। अच्छा, अब आगे हो तो बैठ जाओ। ये लड़का तो बिना नाश्ता किए ही चला गया है। तुम ही मेरे साथ नाश्ता कर लो। बिला थकान बोलने की आदत थी और उसी वक्त उसकी आदत साहिल के हक में बेहतर था। इसने भी इनके हाथों के बने पराठों और चने के सालन के साथ पूरा इंसाफ किया। सुकून से चाय पी और वक्त के गुजरे का इंतजार करता रहा। काफी देर गुजर जाने के बाद उसने जाने की इजाजत तलब की। आंटी, मैं जाऊं अब? वो कुर्सी से उठते हुए बोला। आते जाते रहा करो बेटा, मेरे लिए किसी के पास वक्त नहीं। वो इसे बातें करके खुद को काफी हल्का फुल्का महसूस कर रही थी। साहिल उठकर दरवाजे की तरफ पहुंचा। अभी उसने दरवाजा को खोलने के लिए हाथ बढ़ाया ताकि सदीकी साहब अंदर आ गए। वो उसे देखकर बुरी तरह चौंक पड़े।
ساحل تم یہاں کیسے؟ باہر تو وہ اپنی بات مکمل نہیں کر پایا کہ ساحل نے ان کی بات کاٹتے ہوئے کہا جی انکل کبیر سے ملنے آیا تھا، اور یہ کہہ کر وہ تیزی سے باہر نکلنے لگا۔ ایک دم سے ڈی سی صاحب نے ہاتھ بڑھا کر اس کی قمیض کا کالر پکڑ لیا اور پولیس پولیس چلانے لگے۔ قاتل ہو تم، میرے گھر بھی لازمی چوری چکاری کی نیت سے ہی آئے ہوگے، وہ کرک آواز میں بولے۔ ساحل خود کو ان کی گرفت سے آزاد کرنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہا تھا۔ ایک دم صدیقی صاحب نے ہاتھ بڑھا کر اس کی قمیض کا کالر پکڑ لیا اور پولیس پولیس چلانے لگے۔ ساحل خود ان کی گرفت سے آزاد کرنے کے لیے ہاتھ پاؤں مارا تھا، ان کی گرفت سے نکلنے کے لیے پوری کوشش کر رہا تھا، لیکن وہ اسے مضبوطی سے جکڑے ہوئے تھے۔ ارے یہ ہم ساحل کو کیوں پکڑ رکھا ہے؟ پیچھے سے آنے والی بیگم صدیقی کی آواز پر بے ساختہ پلٹے اور یہ لمحہ کام کر گیا۔ ان کی گرفت ڈھیلی محسوس کرتے ہی ساحل نے ان کو پیچھے کی طرف دھکیلا، جیسے صدیقی صاحب لڑکھڑاتے ہوئے اور وہ ان کی گرفت سے آزاد ہو گیا۔ جتنی دیر میں وہ سنبھلتے ساحل بنا وقت ضائع کیے آگے کی طرف دوڑا۔ جانے کتنی گلیاں کتنی سڑکیں وہ بغیر رکے بول کرتا چلا گیا۔ کافی دیر بھاگنے کے بعد اب وہ گھٹنوں پر ہاتھ رکھے تھک کر بری طرح ہانپ رہا تھا۔ اس صورتحال میں بھی اس کا ذہن بہت تیزی سے جمع و تفریق کر رہا تھا۔ اب کیا کرنا چاہیے وہ خود سے سوال کر رہا تھا۔ سانس بحال ہونے پر اس نے اطراف میں نظریں دوڑائیں تو پاس کی دکان میں اسے فون نظر آیا۔ بھائی صاحب ایک فون کرنا ہے، ساحل نے لجاجت سے پوچھا۔ ہاں تو کر لو، دکاندار نے فون اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ وہ میرے پاس پیسے نہیں، ساحل ہکلاتے ہوئے بولا۔ دکاندار نے اس کا سر سے لے کر پیر تک کا بغور جائزہ لیا جانے کے بعد چند لمحوں میں اس نے نتیجہ کس کیا۔ تم فون کر لو، جب پیسے ہوں گے تو دے جانا، اس نے گہری نظروں سے اس طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ساحل نے اجازت ملتے ہی گھر کا نمبر ملایا۔ پولیس نے تلاشی کے نام پر پورے گھر کو تلپٹ کر کے رکھ دیا۔ لاؤنج میں وہ تینوں سر جھکائے اپنی اپنی سوچوں میں گم تھے کہ ٹیلی فون کی گھنٹی نے سب کو ہی چونکا دیا۔ انصر صاحب نے لپک کر فون اٹھایا۔ دوسری طرف سے آنے والی آواز نے اس کے چہرے پہ سرخی سی دھرا دی۔ ہیلو، ہاں ساحل میرے بچے تم ٹھیک ہو نا؟ وہ بے قراری سے بولے۔ رقیہ بیگم اور سجیل دونوں نے یہ الفاظ سن کر چونک کر ان کو دیکھا اور دوڑ کر ان کے پاس آ کھڑے ہوئے۔ جی ابو میں ٹھیک ہوں، ساحل بمشکل بولا۔ اس کے حلق میں آنسوں کا گولا سا اٹکنے لگا تھا۔ اتنی مسافت طے کر کے تو وہ ابھی ان سے ملا تھا، پھر سے جدائی ان کے بیچ آ کھڑی ہوئی۔ بیٹا تم پریشان نہ ہو، بس کسی طرح تم وکیل صاحب کے آفس میں پہنچو، میں بھی وہیں آ رہا ہوں۔ انہوں نے اسے آفس کا پتہ سمجھایا اور فون رکھ دیا۔ میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گی، رقیہ بیگم ان کو گاڑی کی چابی اٹھاتے ہوئے دیکھ کر بولی۔ تم گھر کا حال احوال درست کرو، میں اور سجل تھوڑی دیر میں آتے ہیں، وہ گھر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولے۔ انہوں نے بھی سر اس بات میں لایا اور وہ دونوں تیزی سے باہر کی طرف بڑھے۔ مام کے لیے تمام حالات جاننے کے بعد گزرتا ہر لمحہ قیامت سے کم نہ تھا۔ وقت کی بوتلی میں نہ جانے اس کے لیے کتنی صحبتیں پنہاں تھیں۔ وہ بے چینی سے شمائل کا انتظار کر رہی تھی، اس کی تمام حساسیات صرف اور صرف انتظار کی کیفیت میں تھیں۔ منہ کو پیاس اور اس قسم کا کوئی بھی احساس اس کو نہیں ستا رہا تھا۔ خدا خدا کر کے وقت گزرا اور شمائل نے اس سے کھڑکی سے آواز دی اور دروازہ کھولنے کے لیے کہا۔ مام نے دروازہ پورا زور ڈال کر کھولا تاکہ بنا آواز کیے دروازہ کھل جائے۔ آ جاؤ میرے پیچھے، شمائل سرگوشی میں بولی۔ ماہم کا دل برق کی رفتار سے دھڑک رہا تھا، اس کے خیالات اس کی جسمانی حرکات سے زیادہ دماغ میں ہلچل مچا رہے تھے۔ شمائل اسے باہری دروازے کی بجائے پچھلے دروازے کی طرف لے گئی۔ وہاں پہ ایک بیل گاڑی کھڑی تھی جس پر سوکھی گھاس کے بڑے بڑے بنڈل پڑے ہوئے تھے۔ ایک طرف نور بھی چادر کی بکل ماری کھڑی تھی۔ تم دونوں اس گھاس میں خود کو اچھی طرح چھپا لو، گاڑی بان ہمارا پرانا فرمانبردار ہے، اس نے ان دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ اور وہ شہریار، ماہم بات ادھوری چھوڑ کر خاموش ہوگی۔ پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تم ایک دفعہ شہریار کے خالہ کے پاس پہنچ جاؤ، پھر سب بہتر ہو جائے گا، شمائل نے اسے آس کے جگنو تھماتے ہوئے کہا۔ پچھلے سفر میں وہ ایک آرام دہ گاڑی میں اپنے گھر والوں کے ساتھ تھی اور اب زندگی کو اس بیل گاڑی کی تکلیف دہ سفر لے جا رہی تھی۔ گھاس کے بندھے ہوئے بنڈلوں کو ایک طرف کرتے ہوئے اپنے بیٹھنے کی جگہ بنانے لگی اور شمائل نے ان کے اوپر خشک گھاس اچھی طرح بکھیرے ان کو چھپا دیا۔ بس ہمت سے کام لینا تم لوگوں نے، اللہ تمہارا حامی و ناصر ہو۔ شمائل نے نم آنکھوں سے انہیں رخصت کیا۔ ان دونوں کو رخصت کرنے کے بعد شمائل کا ذہن نہایت تیزی سے کام کر رہا تھا۔ اسے ہر حال میں ماہم کی غیر موجودگی کو حویلی والوں سے مخفی رکھنا تھا۔ اس نے پہلے سے جمع کیے ہوئے سامان میں سے مٹی کا تیل نکالا اور کھڑکی سے اندر ماہم کی کوٹری میں پھینکنا شروع کیا۔ وہ احتیاط سے ادھر ادھر نظریں دوڑا رہی تھی۔ رات کے اس پہر سب یقیناً سو رہے تھے۔ اب اس نے دیا سلائی کا ڈبہ اٹھایا اور ایک ساتھ 3 تیلیاں جلائیں اور اندر کی جانب پھینک کر یہاں تیزی سے اپنے کمرے کی طرف بھاگی۔ اندر بڑے کاٹ کبار میں کے تیل کے ساتھ آگ بہت تیزی سے بھڑک رہی تھی اور پورا کمرہ جلتے ہوئے شعلوں کی نظر ہو چکا۔ تھوڑی دیر میں حویلی کے تمام لوگ شہریار کی فلک شوار چیخوں سے جاگ چکے تھے۔ وہ کھڑکی سے سلاخوں کو پکڑے میری دلہن چلا رہا تھا۔ ساحل فون رکھنے کے بعد اس بات کو سوچنے لگا کہ بنا پیسوں کے وہ وکیل صاحب کے آفس تک کا فاصلہ کیوں کر طے پائے گا۔ اس کا ذہن اس وقت گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا کہ ایک رکشہ اس کے پاس آ کر رک گیا۔ کہاں جاؤ گے صاحب؟ رکشے والے نے اس سے پوچھا۔ ہاں جانا تو ہے، اچھا اس پتے پر پہنچا دو۔ وہ کسی نتیجے پہ پہنچ کر رکشے والے کو پتہ سمجھانے لگا۔ مشکلیں جب بھی کسی کے گرد گھیرا تنگ کرتی تو ان کا حل بھی ان میں ہی پنہاں ہوتا، بس اسے ڈھونڈنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ گاڑی اوبڑ کھابڑ رستوں سے گزر رہی تھی۔ نور تو شاید اس قسم کے سفر کی عادی تھی، لیکن ماہم کے جسم کا جوڑ بیل گاڑیوں کی جھٹکوں سے دکھنے لگا اور گھاس کی خشتنوں نے چھپ چھپ کر اس کا برا حال کر دیا تھا۔ ایک آزاد انسان سے اس کی آزادی چھین لی جائے اور وہ خود کو بچانے کے لیے مصیبتوں کے طوفان کو جھیلے، یہ کسی بھی طور بھی آسان نہیں، لیکن ہر ذیل کی ہوش کی طرح وہ بھی اپنی زندگی بچانے کے لیے آخری حد تک ہر صعوبت کو برداشت کری تھی۔ گاڑی بند دھیمی چال سے گاڑی چلا رہا تھا کہ رات کے پرہول سناٹے میں اس کی آواز گونجی۔ بیبیو تسی لوگ بس ادھر ہی اتر جاؤ، اس سے آگے میں نہیں جاؤں گا۔ رات کا وقت ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے رہا تھا اور وہ انہیں ادھر ہی اترنے کا کہہ رہا تھا۔ مجھے تو راستوں کا کچھ بھی معلوم نہیں اور آپ نے تو ہمیں منزل میں پہنچانا تھا، ایسے کس طرح آپ
बीच रास्ते में हमें छोड़कर जा सकते हैं। माँ हम रूहानसी हो रही थी। इसका तो गाड़ी बांध का इंकार सुनकर दम ही खुश्क हो गया था। बीबी, मैं भी बीवी बच्चों वाला हूँ। आज नहीं तो कल ये बात खुल जाएगी और मैं आप लोगों की रिहाई का सबब बनना तो ये चौधरी लोग मेरे पूरे खानदान को कुत्तों के आगे डलवा देंगे। वो लोग दोनों हाथ माहम के आगे जोड़ता हुआ गाड़ी आगे बढ़ाने लगा। एक मजबूर इंसान दूसरे मजबूर की मदद मुश्किल से ही मदद कर पाता है। माहम का पूरा जिस्म बुरी तरह कांप रहा था कि नूर ने उसका बर्फीला हाथ थाम कर उसको दिलासा दिया। वो दोनों एक दूसरे का हाथ थामे आगे बढ़ती जा रही थी। चांद की भी आखिरी तारीखें थी, इसलिए अंधेरे ने हर सू रात जुमा रखा था कि हाथ को हाथ सजाई ना देता था। अगर उनको रास्तों का सही इल्म होता तब तो ये अंधेरा उनको अपने अंदर ज़ौम करके छुपा भी लेता, लेकिन रास्तों से नावाकिफियत इनको किसी भी वक्त किसी बड़े खतरे से दो चार करवा सकती थी। नूर, तुमको तो कुछ इल्म होगा सही रास्ते का? माहम ने लड़ती हुई आवाज़ में उसे पूछा। मुकम्मल तौर पर तो नहीं, लेकिन आप फिक्र ना करें, रोशनी होते ही किसी माकूल आदमी से पूछ लेंगे। नूर ने उसे तसल्ली दी। माहम ने उसे जवाब में कुछ कहना चाहा तो नूर उसे खामोश रहने का इशारा किया और रुक कर पीछे की जानिब देखने लगी। कोई हमारे पीछे आ रहा है बीबी, जितना तेज हो सके भागो। वो दोनों ऊंचे ऊंचे रास्तों पर भागती जा रही थी। अब माहम को भी वाज़ेह तौर पर कोई अपने पीछे आता महसूस हो रहा था। ना जाने उसकी किस्मत में क्या लिखा था कि एक के बाद दूसरी मुसीबत उसका रास्ता काट रही थी। एकदम भागते हुए माहम के पैर के नीचे कोई नुकीली चीज आ गई और उसका पैर बुरी तरह से रपट गया और वो मुंह के बल नीचे जा गिरी। उसने गिरते हुए दोनों हाथों को जमीन पर रखकर अपने चेहरे को जमीन पर टकराने से बचा लिया। उठो बीबी, हिम्मत करो, भागो। नूर पुली हुई सांसों के दरमियान मुश्किल बोलते हुए उसे उठा रही थी। माम ने उठना चाहा, लेकिन पाँव में दर्द की एक शदीद लहर उठती हुई महसूस हुई। वो चाहने के बावजूद अपनी जगह से हिल नहीं पाई और उनका ताकुब का कार लम्हा ब लम्हा उनके करीब आता जा रहा था। नूर, तुमने जाना है तो जाओ, मैं नहीं उठ पाऊंगी। वो बेबसी से बोली। ना बीबी, मैं नहीं छोड़ के जाने वाली आपको कहीं भी। ये कहकर वो माहम का पाँव देखने लगी। नूर के पाँव के छूने से दर्द की एक तेज लहर उठी और माहम के मुंह से तकलीफ की एक चीख निकली। इस चीख को सुनते ही मौत का ताकुब कार की सूरत में उनके सर पर आ पहुंची। वो एक लंबा चौड़ा वजूद था जिसने काली चादर में खुद को छुपाया हुआ था। साहिल वकील के ऑफिस पहुंचा और रिक्शे वाले को वहीं रुकने के लिए कहा। वो अंदर गया और वकील साहब से मिला और अपने घर से निकलने के वाक़े जो मुख्तसर उनके गोश गुजार किया। वकील साहब को उसके वालिद किसी हद तक सारे मामलात बता चुके थे। वकील साहब, वो भाई रिक्शे वाला, उसे शर्मिंदगी से बात अधूरी छोड़ दी। अरे पहले क्यों नहीं बताया? उन्होंने उसके अंदाज से उसकी अधूरी बात समझ ली और उसे संजिश करते हुए चपरासी को बुलाने के लिए घंटी बजाई। नसीर, वो भाई रिक्शे वाले को ये पैसे देकर फारिग करो। वो इसकी तरफ रुपए बढ़ाते हुए बोले। साहिल उन इसकी तरफ ममनूनियत से देखने लगा और इसी लम्हे दरवाजे पर दस्तक हुई। लगता है अंदर साहब आ गए, वो बोले। साहिल बेताबी से दरवाजे की तरफ देखने लगा और वो दरवाजा वहां होते ही उसकी सारी उम्मीदें उसने मुंह मोड़ लिया। सामने ताजा दम पुलिस पार्टी उसे धरने के लिए दरवाजे पर खड़ी थी। साहिल बेताबी से दरवाजे की तरफ देखने लगा और दरवाजा वहां होते ही उसकी सारी उम्मीदों ने उससे मुंह मोड़ लिया। सामने ताजा दम पुलिस पार्टी उसे धरने के लिए दरवाजे पर खड़ी थी। किस्मत अपना अपना खेल खेल चुकी थी। इतनी मुशक्कत और भाग दौड़ के बाद भी साहिल वक्त के शिकंजे में कसा जाने वाला था। अंदर साहब और सजील जब वहां पहुंचे तो सामने देखने वाले मंजर से दोनों को ही दिल पे हाथ रखने पर मजबूर करते। साहिल के हाथों में हथकड़ी लगी हुई थी और वो चेहरा झुकाए पुलिस मोबाइल में बैठा हुआ था। वो बेकसूर होते हुए भी वक्त की गिरफ्त में आ चुका था। एक लम्हे की गलती की सजा न जाने उसके मुकद्दर में क्या लिखी थी। जब साहिल ने जरूर उठाई और सामने इन दोनों को पाया तो जिन आंसू में वो जब्त किए बैठा था वो बालातर दास के चेहरे पर फिसलने लगी और तीनों ही बेआवाज रो रहे थे। वो खामोशी से पुलिस मोबाइल के पीछे आ रहे थे कि मोबाइल की घंटी बजने लगी। रुकैया बेगम उनको फोन कर रही थी। दोनों में हिम्मत ना थी कि वो उनको हिला सका। करती फोन बज कर ही खामोश हो गया। माहम और नूर दोनों ही को अपनी मौत का यकीन हो चुका था। वो लंबा चौड़ा वजूद घुटनों के बल गिरने वाले अंदाज में माहम के करीब आ बैठा। उसके मुंह से निकलने वाले अल्फाज ने दोनों को ही शर्त कर दिया। मेरी दुल्हन मरी नहीं, मेरी दुल्हन मरी नहीं। वो कोई और नहीं, मलिक शहरयार था जो कि दोनों हाथों से चेहरा छुपाए बच्चों की तरह से सक रहा था। माहम का दिल उसे इस तरह रोते देखकर पसीजने लगा। किसने कहा तुम्हारी दुल्हन मर गई? माहम ने उसके आंसू साफ करते हुए पूछा। वो हवेली में आग लग गई, सब कह रहे थे दुल्हन मर गई। उसे तकते हुए अटक अटक कर बोला। माहम और नूर दोनों को ही अपनी मौत का यकीन हो चुका था कि वो लंबा चौड़ा वजूद घुटनों के बल गिरने वाले अंदाज में माहम के करीब आ बैठा। आज का जो पार्ट है वो यहीं पर खत्म होता है। इस नॉवल के ना दरअसल 2 पार्ट्स होंगे, एक आज आएगा और एक कल आएगा, फिर ये नॉवल कंप्लीट हो जाएगा। तो आज का पार्ट यहीं पर खत्म होता है। जो नेक्स्ट और लास्ट पार्ट होगा वो कल अपलोड होगा। तब तक के लिए चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब लाजमी कर लें ताकि आपको नॉवेल्स जो मज़ीद इंटरेस्टिंग है वो आपको फ़ौरन उनका पता चल जाए। तो चलें, ख्याल रखिएगा अपना। ईद मुबारक एडवांस में और अल्लाह हाफिज़।